আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আলহামদুলিল্লাহ নাহমাদুহু ওয়া نستাইনুহু ওয়া نستাগফিরুহু ওয়া নুমিনু বিহি ওয়া নাতাওয়াক্কালু আলাইহি ওয়া নাউযু বিল্লাহি মিন শুরুরি আনফুসিনা ওয়া মিন সাইয়্যাতি আমালিনা মান ইয়াহদিহিল্লাহু ফালা মুদিল্লা লাহু ওয়া মান ইউদ্লিলহু ফালা হাদিয়া লাহু। ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم وقال الله تعالى إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والذاكرين والحمد لله رب العالمين وقال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آل سيدنا مولانا محمد النبي الأمي الذي قرنت البركة بذاته ومحياه وتعطرت العوالم بطيب ذكره وريا بزرگان ملت عزیزان محترم اللہ جل شانہ و عمن والہ کا بے انتہا شکر ہے کہ اس نے ہمیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کے امت بابرکہ میں پیدا فرمایا اور ہمیں اس پیدائش پر فخر عظیم عنایت فرمایا۔ بے پایا کرم ہے اس رب العالمین کا کہ اس پرآشوب زمانے میں، اس پرفتن دور میں ہمیں آج تک زندہ رکھا، اپنے منشا کو سمجھنے کے لیے اور اپنے حکام پر عمل کرنے کے لیے قرآن جیسی نعمت عظمیٰ سے سرفراز فرمایا۔ ساتھ ہی ساتھ اللہ تعالیٰ نے ہم گناہگاروں کی بخشش کے لیے رمضان المبارک جیسا مبارک مہینہ ہم پر لایا۔ اب یہ مہینہ اپنے اختتامی مراحل طے کر رہا ہے، تھوڑے دن باقی رہ گئے ہیں، زیادہ دن گزر چکے ہیں۔ محترم بزرگوں اور دوستو، اللہ تبارک و تعالی کا منشا یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اپنے بندوں کو ہمیشہ خوش دیکھنا چاہتا ہے، یہ اس کے رب ہونے کا ایک تقاضا ہے۔ رب جو ہوتا ہے وہ اپنے مربوب کو خوش دیکھنا چاہتا ہے، ماں باپ اپنے اولاد کو تکلیف میں دیکھنا پسند نہیں کرتے۔ اللہ تبارک و تعالی نے بھی اپنے بندوں کے ساتھ اچھا معاملہ کیا ہے، مگر ہر بندہ کامیابی کی طرف آتا نہیں، ہر بندہ اللہ کی بارگاہ کی طرف آتا نہیں، نہ وہ بندہ جو اپنے اعمال کو اپنے مولا کے بارگاہ میں پیش کیا وہ مقبول ہے۔ ہمارے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ کی انگن نعمتیں ہیں، ہم گن نہیں سکتے، جس کو قرآن نے بیان کیا وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر تم ہماری نعمتوں کو گننا بھی چاہو تو تم گن نہیں سکتے، تمہارے اندر وہ طاقت نہیں ہے۔
ہماری نعمتیں اتنی زیادہ ہیں. ہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک بات ضرور فرمایا, تم میں سے خوش نصیب جس کی قسمت سب سے اچھی ہے معلوم ہے وہ کون ہے؟ ہمارے پاس جو آج کل جو ہمارا ذہن ہے, ہمارا عقیدہ ہے, ہمارا نظریہ ہے, ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ کسی کو حکومت مل گئی تو اس کی تقدیر اچھی ہے, کسی کو دولت مل گئی تو سمجھ گئے کہ اس کی تقدیر اچھی ہے, کسی کو حکومت مل گئی, کسی کو کچھ اچھی دنیا کی چیز مل گئی تو ہم نے فیصلہ کر لیا کہ یہ حق پر ہے, اللہ تبارک و تعالی اس سے راضی ہے. مگر اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا, لوگو اگر تم میں سے سب سے بڑا مالدار, اگر سب سے بڑا آدمی اگر ہوتا, مالدار کی قسمت ہی سب سے اچھی اگر ہوتی, بادشاہ کی قسمت ہی اگر سب سے اچھی ہوتی تو دنیا کا سب سے عظیم آدمی فرعون ہوتا, دنیا کا سب سے بڑا آدمی نمرود ہوتا, دنیا کا سب سے قابل ذکر آدمی وہ سکندر اعظم ہوتا, چنگیز خان ہوتا, ہلاکو خان ہوتا. یہ میں دنیا کے بڑے بڑے فاتحین جنہوں نے دنیا کے بڑے حصے پر حکومت کیا ان کے نام بتلایا. اللہ تبارک و تعالیٰ بتلا رہا ہے اگر منصب یہ ہے, کامیابی اگر یہ ہے, تمہارے بڑے ہونے کا اگر یہ معیار ہے تو سب سے بڑا مقام فرعون کو ملنا چاہیے, سب سے بڑا مقام نمرود کو ملنا چاہیے. وقت کا وزیر اعظم اگر کافر ہو تو اللہ کو اس کی ضرورت نہیں ہے. اس بستی میں رہنے والا, اس ملک میں رہنے والا ایک غریب سے غریب بھی آدمی ایمان کو رکھتا ہے, اس کے قلب میں اللہ اور اس کے رسول کی محبت کو جگہ ملتی ہے, تو قرآن کہتا ہے کہ ایسا آدمی اگر اس ایک کے بدلے میں, یہ ایک آدمی زندہ رہے, اس ایک کے بدلے میں ساری دنیا مالدار ہو جائے تو اللہ تبارک و تعالی اس ایک غریب مسلمان کے خاطر دنیا کو قائم رکھے گا, ورنہ اللہ تعالیٰ کو اس کی ضرورت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے ایک ہی معیار بنایا ہے تمہارے لیے, یہ چیز ہے. یہ ملتا کس کو ہے؟ جس کو کچھ مل گیا دنیا میں اللہ تعالیٰ فرماتے وہ نہیں ہے. یختص برحمتہ من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم, تم میں سے بہتر وہ ہے جس کے متعلق ہمارا منشا وابستہ ہوا. وہ کون ہے؟ جس پر ہم فضل کرتے ہیں وہ سب سے بڑا تم میں ہے, وہ سب سے بڑا تم میں ہے. فضل حق ہر ایک پر نہیں ہوتا. کائنات میں سے آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک کتنی امتیں آ گئی, کتنے ہزاروں انبیاء علیہ السلام دنیا میں تشریف لائے, مگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان ساروں میں سے امت محمدیہ کو الگ کر دیا اور فرمایا کنتم خیر امت اخرجت للناس وما جعل علیکم فی الدین من حرج. اے میرے محبوب کی امت, سارے لوگ کچھ اور ہے, تم کچھ اور ہو, تم اپنے مقام کو سمجھو. سارے لوگ اور ہے, تمہارا مرتبہ اور ہے, ہمارا فضل ان پر نہیں ہوا, ہمارا فضل تم پر ہے. وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا, اللہ کے رسول کو اللہ فرما رہا ہے, ادھر امت کو کہہ رہا ہے کہ تم اللہ کے فضل کو تلاش کرو. يَبْتَغُونَ فَضْلًا مِنَ اللَّهِ وَرِضْوَانًا سِيمَاهُمْ فِي وُجُوهِهِمْ مِنْ أَثَرِ السُّجُودِ ذَلِكَ مَثَلُهُمْ فِي التَّوْرَاةِ. تورات میں ہمارا مقام یہ لکھا تھا کہ آخر میں آنے والی امت اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل سے وابستہ رہے گی. اب امت محمد یہ آ گئی, اس میں سے بھی سب پر فضل نہیں ہے, ان میں سے سب پر فضل نہیں ہے. ایک پر تو وہ فضل ہے جس کو سرکار کی امت ہونا نصیب ہو گیا, مگر ہم میں سے کتنے لوگ ہیں؟ کیا ہماری پوری بستی آج مسجد میں ہے؟ ہماری کیا پوری بستی تراویح پڑھ سکتی ہے؟ جتنے لوگ ہیں پڑھ سکتے ہیں, آپ ہزاروں تقریریں انہیں سنا لیجئے, مسجد میں ایئر کنڈیشن لگا ہوا ہے, کیا پڑھیں گے؟ آرام کی تو حد ہو گئی, اتنا آرام مہیا کیا گیا کہ بھائی اب تو نماز پڑھو تمہارے لیے اچھے غالین بچ گئے ہیں, اب تو بھی آؤ اللہ کی بارگاہ میں تمہارے لیے ٹھنڈک کا انتظام کیا گیا, ٹھنڈے پن کا انتظام ہو گیا, تمہارے لیے فرش کا انتظام ہو گیا. مسلمان پھر بھی آتا نہیں, کیوں؟ یہ تو آرام ہے, باہر گرمی میں رہنا پسند کریں گے, مگر یہ مسجد اگر ٹھنڈی بھی ہے تو آنا پسند اس لیے نہیں کریں گے. ارے اس پر اللہ کا فضل نہیں ہوا, جس پر اللہ کا فضل ہوتا ہے اس کو پھر ایئر کنڈیشن کی بھی ضرورت نہیں ہے, وہ تلوار کے سائے میں رہ کر بھی نماز پڑھتا ہے, چھوڑتا نہیں ہے.
نہ مسجد میں نہ مندر میں نہ بیت اللہ کے سائے میں نماز عشق ادا ہوتی ہے تلواروں کے سائے میں. ان کے پاس وہ عظیم تر شے تھی. آج ہمیں اسباب بڑے مل گئے, مال و دولت مل گئی, مگر ایمان کی دولت سے مسلمان محروم ہو گئے. آج ہم وہ ایمان کی مٹھاس, وہ جو کیفیت صحابہ کرام رضی اللہ عنہم میں تھی, کیا آج ہم میں وہ کیفیت ہے؟ ان کے زمانے کو دیکھیے, ان کے زمانے کو دیکھیے, کسی کو نہ دیکھے, کسی کو بھی دیکھیں گے تو اختلاف پیدا ہوگا. اختلاف نہیں ہونا ہے, مسلمان ایک رہنا ہے تو صحابہ کی زندگی ضروری ہے, صحابہ کرام کی زندگی ضروری ہے, ضروری ہے, ضروری ہے. ان کی زندگیوں کو دیکھیں گے, انہوں نے تو اپنے مال و دولت کو ٹھوکر مار دیا. انہیں اپنے مولا کا دھل لگا ہوا تھا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پر فضل فرمایا تھا. انہوں نے یہ نہیں دیکھا مسجد نبوی کا کیا حال تھا اس وقت, مسجد نبوی سرکار کی مسجد کیسی تھی پتا ہے ہمیں؟ اوپر چھپر لگا ہوا تھا, جب کبھی بارش ہوتی زمین پوری کیچڑ ہو جاتی, صحابہ اسی کیچڑ میں سجدہ کرتے تھے. کہنا تھا بھائی کیچڑ ہے, ہم کیسا نماز پڑھیں گے؟ ایک ایئر کنڈیشن اگر خراب ہو جائے تو کیا ہم شکایت نہیں کریں گے؟ بھائی مسجد کمیٹی والے غور کیوں نہیں کر رہے؟ ایئر کنڈیشن خراب ہو گیا ہے, مائک خراب ہو گیا ہے, مصلی خراب ہو گیا ہے. ہم جو اعتراض آج جو پیدا کر رہے ہیں, صحابہ کرام کے زمانے میں مسجد کی کیفیت یہ تھی کہ مسجد میں کیچڑ پانی کے برسنے سے کیچڑ جمع ہو جاتا تھا. اوپر ایسا چھت نہیں تھا, کھجور کے چھپر, کھجور کے درخت کے چھال بچھا دیے گئے تھے. پانی جب بارش ہوتی تو ایک ایک خطرہ مسجد میں اتر جاتا تھا, پھر مسجد تر ہو جاتی تھی, کیچڑ ہو جاتی تھی. کوئی صحابی شکایت نہیں کیے, کوئی صحابی. سب سے پہلے مسجد نبوی میں چراغ روشن کرنے والے حضرت تمیم انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. مسجد بن گئی, چراغ نہیں تھا. ایک زمانہ گزر گیا, کئی سال گزر گئے, مسجد نبوی میں سرکار دو عالم کی مسجد ہے, آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد ہے, جہاں صبح 70,000 فرشتے آتے ہیں, شام تک درود و سلام پڑھتے ہیں, واپس جاتے ہیں, پھر شام میں 70,000 فرشتے آتے ہیں, صبح تک درود و سلام میں لگے رہتے ہیں, پھر دوسرا فرشتوں کی دوسری شفٹ آتی, پھر وہ جاتے, پھر دوسری جماعت آتی. اس طرح سے پہلے ایک مرتبہ 70,000 کا گروہ آ گیا تو قیامت تک پھر اس کو موقع نہیں دیا جاتا. یہ مسجد نبوی ہے جہاں صحابہ کرام کا سب سے عظیم گروہ وہاں پر نماز پڑھے تھے. اس کی کیفیت کیا تھی؟ ایک زمانے دراز تک مسجد تو بن گئی, چراغ روشن نہیں تھا. سب سے پہلے چراغ روشن کرنے والے حضرت تمیم انصاری تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو روشنی محسوس ہوئی, گھر کا دروازہ کھولے, فوراً مسجد میں تشریف لائے. من انار المسجد, مسجد کو کس نے روشن کیا؟ صحابہ نے کہا تمیم نے روشن کیا, تمیم انصاری نے روشن کیا. تو آپ حسن نے اپنے ہاتھوں کو اٹھایا اور فرمایا اللہم نور قبل تمیم الانصاری, اے اللہ اس نے تیرے گھر کو روشن کیا ہے, میں دعا کرتا ہوں کہ تو اس کے قبر کو روشن کر دے. صحابہ کرام رضی اللہ عنہم انہوں نے یہ کچھ دیکھا نہیں. یہ منافق اور مومن کی پہچان صحابہ میں کیا تھی معلوم؟ جو عشاء کی نماز پڑھے, فجر کی نماز پڑھے وہ مومن تھا. منافق کو عشاء اور فجر کی نماز نصیب نہیں ہوتی تھی. یہ ایمان والے کی علامت ہے, ایمان والے کی شان ہے. جو عشاء میں نہیں آتا, مغرب میں نہیں آتا, صحابہ سمجھتے تھے کہ یہ منافق ہے, اس کے دل میں ایمان ابھی پختہ نہیں ہے. ہم کس دور میں آ چکے ہیں؟ ہمارے پاس مال و اسباب ہے. بدر کا واقعہ ہم سنے ہوں گے, سب سے پہلی جنگ جو لڑی گئی وہاں مسلمانوں کا اثاثہ کیا تھا؟ مسلمانوں کا اثاثہ کیا تھا؟ 70 اونٹ تھے, 8 گھوڑے تھے, 8 گھوڑے تھے, پھر کچھ 10-12 ان کے پاس تلواریں تھیں, نہ ہتھیار تھا کچھ تھا, انہیں کچھ بھی نہیں تھا, مگر لڑنے کیوں گئے؟ آج ہم سوتے ہیں تو کل کیا ہوگا ہم سوچیں گے, کل کیا ہوگا ہم سوچ کر سوئیں گے. کل کے لیے ہم کیا کیا تیاری نہیں کرتے, کل کے کھانے کے لیے ہم نے عید ابھی آنے کے لیے کتنے دن رہ گئے ہیں, کیا ہم کپڑے نہیں بنوا لیے؟ صحابہ کرام جنگ میں جا رہے ہیں, اگر وہاں تلوار نہیں ہے تو کٹنے کے سوا کوئی راستہ نہیں ہے, مگر یہ دنیا تو یہ کہہ رہی ہے کہ تمہارے پاس مال نہیں ہے تو تم ہار جاؤ گے, تمہارے پاس ہتھیار نہیں ہے,
اسلحہ نہیں ہے, تلوار نہیں ہے تو تم ہار جاؤ گے, تمہارے پاس سواری نہیں ہے تو تم ہار جاؤ گے. دنیا انہیں یہ سبق دے رہی تھی, ان کا ایمان یہ کہہ رہا تھا تمہیں ہارنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, تمہیں تلوار پر بھروسہ نہیں ہے, تمہیں غذا پر سواری پر بھروسہ نہیں ہے, تمہیں اپنے رب کے ساتھ بھروسہ ہے, تمہارا رب تمہارے ساتھ ہے, تم نے جس پر ایمان لایا تمہارے نبی تمہارے ساتھ ہے, کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے. یہ صحابہ کرام کی زندگی تھی, آج ہماری زندگی میں وہ ساری چیزیں ہٹ گئی ہے. آج مسلمان فلسطین میں مسلمانوں کا کیا ہو رہا ہے, بغداد میں مسلمانوں کا کیا ہو رہا ہے؟ مسلمان مالدار بھی ہے, اللہ کی قسم آج جو مالداری مسلمانوں کی ہے اس وقت نہیں تھی, اس وقت نہیں تھی, پھر بھی کامیاب تھے, پھر بھی مسلمان سب سے بڑے درجے پہ تھے. وجہ کیا تھی؟ سوچے تو صحیح, آج مسلمانوں کی یہ پستی کیوں ہے؟ مسلمان سے تو لوگ کانپتے تھے, مسلمان کی شان تو یہ تھی نام سنتے ہی فاروق اعظم کا جگہ چھوڑ دیتا تھا, نام آتے ہی بے ساختہ اٹھ کر کھڑے ہو جاتے تھے. فلسطین کے پاس جب فلاح فتح کرنے کے لیے گئے, آج وہاں کیا ہو رہا ہے؟ جب فاروق اعظم گئے تو وہ جھبا تھا جس پر 17 پیون تھے فاروق اعظم کے. ہم کسی باہر جائیں گے تو کیسا لباس پہنیں گے؟ انہوں نے یہ نہیں دیکھا کہ میرے لباس پر, تو لوگوں نے کہا کہ فاروق اعظم آپ تو اتنے بڑے بادشاہ ہیں, اچھا لباس پہن لیجئے, یہاں تو بڑے بڑے شہنشاہ رہتے ہیں, ان کے عالی شان چھبے ہوتے ہیں, یہ بڑے بڑے غالین کے جیسے لباس پہنتے ہیں, آپ بھی کچھ اچھا پہن لیجئے. انہوں نے کہا نہیں, کیا میں ان لوگوں کی وجہ سے اپنا لباس بدلوں؟ کیا میں ان کی وجہ سے اپنا شعار ختم کر دوں؟ میں تو وہی ہوں جب سرکار کے صحبت میں میں تھا, مجھے اس فلسطین کے فتح کی کوئی کامیابی نہیں ہے, اس کا مجھ پر وزن نہیں ہے, میں یہ دیکھنا چاہتا ہوں. تم سمجھ رہے ہو کہ مسلمانوں کی طاقت سے فتح ہوا ہے, تمہیں معلوم نہیں یہ جو فتح ہو رہا ہے یہ سنت رسول کی برکت ہے. ہم نے لباس نہیں چھوڑا, ہم اپنی وساخت کبھی چھوڑیں گے نہیں, ہم مسلمان ہیں, ہم مسلمان رہیں گے, ہم اس کی وجہ سے اس ایمان کو نہیں چھوڑیں گے. آج ہم نے, انہوں نے اتنی بڑی شہنشاہ تھی وہاں, جب وہاں پر بارگاہ میں ان کے پہنچے سلطنت میں, انہوں نے دیکھا کہ عمر فاروق بادشاہ آ گئے ہیں, انہوں نے کہا کہ ذرا ان کو روکو. وہاں پر ان کو روکا گیا, چند یہودی اپنے ہاتھ میں تورات کے ٹکڑے لے کر حاضر ہو گئے. انہوں نے تورات کو دیکھا, پھر فاروق اعظم کو دیکھا, تورات کو دیکھا, پھر فاروق اعظم کو دیکھا, دیکھتے گئے پھر آخر بے ساختہ انہوں نے بیت المقدس کی کنجیا اٹھائی اور دے دی کہ آپ یہ کنجیا رکھ لیجئے, یہ فتح آپ ہی کے حق میں ہے. لوگوں نے پوچھا کہ یہ تورات میں دیکھ رہے تھے, پھر عمر فاروق کو دیکھ رہے تھے, وہ کون سی چیز تمہیں تورات میں اور فاروق اعظم میں تمہیں نظر آ رہی تھی؟ تو انہوں نے کہا, یہودیوں نے اپنے ساتھیوں سے کہا, لوگوں تورات میں ایک زمانہ پہلے لکھا تھا, ایک زمانہ پہلے لکھا تھا, ہم تورات کو دیکھ رہے تھے, ادھر عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے لباس کو دیکھ رہے تھے. تورات میں لکھا تھا کہ ایک زمانہ وہ آئے گا, امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ عظیم ترین شخص غلام مصطفیٰ عمر بن خطاب تمہارے پاس بیت المقدس فتح کرنے کے لیے جب آئے گا تو اس کی علامت یہ ہوگی, جب وہ آئے گا تو تم اپنی تخت کو چھوڑ دو, اپنی سلطنت کو چھوڑ دو, اپنی حکومت کو چھوڑ دو. اس کے آنے کی علامت یہ ہے, وہ یہاں آ کر حکومت حاصل کریں گے, مگر آنے کی شان تو یہ ہے کہ وہ جفا پہن کر آئے گا جس پر 17 پیون رہے گے. 17 پیون لگا کر آ کر تمہارے پاس سے بیت المقدس کی کنجیاں کو حاصل کرے گا. ہم دیکھ رہے تھے کہ وہ سترہ پیون کہاں لگے ہوئے تھے, ہم نے یہ دیکھ کر فیصلہ کیا کہ یہی وہ فاروق اعظم ہے جس کا تذکرہ اللہ نے تورات میں زمانے پہلے کیا تھا. کیا طاقت تھی, طاقت کیا تھی ان کے پاس؟ جب تک ہم سنت رسول کی طرف نہیں آئیں گے ہماری زندگیوں میں اللہ کی قسم برکت ہرگز نہیں آئے گی. برکت کو حاصل کرنا ہے جہاں سنت رسول ہوتی ہے. اللہ تبارک و تعالی اپنے محبوب کا عاشق ہے, محبوب ہے, اپنے محبوب کو چاہتا ہے. جس کسی گھر میں, جس کسی کے چہرے پر, جس کسی کے جسم پر اپنے محبوب کی ادا کو دیکھتا ہے ساری مخلوق کو اس پر نچھاور کر دیتا ہے, لوگوں جاؤ یہ میرے محبوب کا غلام ہے, اس کی خدمت کرو. یہ علامت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی اللہ تعالیٰ نے روب میں رکھ دی ہے. ہم نے ان ساری چیزوں کو دیکھا, آج کی جو رات ہمیں ملی ہے یہ کہاں سے ملی؟
رمضان کا مہینہ آدم علیہ السلام سے لے کر رمضان کا مہینہ چل رہا تھا, دن بدلے نہیں وہی دن آ رہے تھے. رمضان کا مہینہ آدم علیہ السلام سے لے کر سرکار دو عالم تک تھا, قیامت تک وہی دن ہے. دن بدلے نہیں, سال بدلے نہیں, ہفتے بدلے نہیں, مہینے نہیں بدلے. سورج کا نکلنے کا وہی انداز ہے, غروب ہونے کا وہی انداز ہے, اسی یہی انداز رہے گا. والشمس تجری لمستقر لها ذلک تقدیر العزیز العلیم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القدیم للشمس ينبغي لها ان تدرك القمر ولا الليل سابق النهار. لوگو سب سے پہلے دن سورج جس طرح نکلا تھا, آخری دن بھی سورج ویسے ہی نکلے گا, اس کے پاس کوئی مجال نہیں ہے. بدلا کیا ہے؟ رمضان آدم علیہ السلام کے زمانے میں تھا, 21ویں شب رمضان کی وہاں پر بھی تھی, یہ شب بھی وہاں پر تھی. آج جو ہم بیٹھے ہیں 27ویں شب بھی تھی, شب قدر کی رات آتی تھی, مگر شب قدر انہیں دی نہیں گئی تھی. رمضان آتا تھا مگر دیا نہیں گیا, روکا گیا تھا. پھر دیا کیوں گیا؟ پھر دیا قرآن کریم کب نازل, قرآن کریم کا نزول کب ہوا؟ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب 40 سال 6 مہینے گزر گئے, 40 سال 6 مہینے گزر گئے, سب سے پہلی وحی نازل ہوئی, اقرا بسم ربک الذی خلق, خلق الانسان من علق, اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم, علم الانسان ما لم يعلم. سب سے پہلے وحی نازل ہوئی, سب سے پہلے وحی نازل ہوئی. وہاں جب وحی نازل ہوئی تو اس دن سے شب قدر نہیں بنی, اس دن سے شب قدر نہیں بنی. مکہ مکرمہ میں صحابہ کے جب تک تھے شب قدر نہیں تھی. وہاں مدینہ طیبہ میں جب سرکار تشریف لائے ایک زمانہ گزرا, صحابہ روزے رکھتے تھے, رات میں قیام کرتے تھے اللہ کے بارگاہ میں, ابھی شب قدر ملی نہیں. ایک زمانہ صحابہ کا وہ گزرا, رمضان تو آتا تھا شب قدر نہیں آتی تھی, ابھی ڈکلیئر نہیں ہوا. قرآن جس دن نازل ہوا قرآن کہہ رہا ہے کہ وہ شب قدر ہے. اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ, ہم نے قدر کی رات میں قرآن کو نازل کیا. تو سب سے پہلے قرآن جو نازل ہوئی وہ مطلب ہے. اب ایک ہے, ہم شعبان کی 15ویں رات منا کر آ رہے ہیں. 15ویں شعبان کی رات کیا ہے؟ وہاں بھی اللہ نے فرمایا حامیم والکتاب المبین, اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةٍ مُبَارَكَةٍ اِنَّا كُنَّا مُنذِرِينَ. سب سے ہم نے مبارک والی رات میں, مبارک رات میں, متبرک رات میں قرآن کو نازل کیا. وہاں کہہ رہے ہیں کہ مبارک برکت والی رات میں قرآن کہہ رہا, قرآن کو نازل کیا گیا ہے. پھر یہاں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ قدر کی رات میں قرآن کو نازل کیا. دو الگ الگ راتوں کو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اور دونوں کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ اس میں بھی قرآن کا نزول ہوا, اس میں بھی قرآن کا نزول ہوا. مطلب یہ ہوا قدر کی رات میں بھی قرآن کا نزول تھا, شب برات میں بھی قرآن کا نزول تھا. برات میں بھی قرآن نازل ہوا, قدر میں بھی قرآن نازل ہوا. کیا مطلب ہے؟ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ اس کی تفسیر تشریح کرتے ہیں. آپ نے فرمایا شب برات میں جب قرآن کا نزول ہوا, وہ لوح محفوظ سے جبریل علیہ السلام کے مقام پر, جہاں بیت المعمور ہے وہاں جبریل رہتے ہیں, اس مقام پر قرآن نازل ہوا. وہ کون سا ہے؟ وہ شب برات ہے, 15ویں شعبان ہے. وہ 15ویں شعبان ہے جہاں قرآن کا نزول ہوا تھا. کہاں سے نزول ہوا؟ لوح محفوظ, جس میں قرآن سب سے پہلے سارے لوگوں کی تقدیر جہاں لکھی گئی تھی, قرآن بھی اس میں لکھا گیا تھا. تو وہاں سے ایک نسخہ, ایک کاپی قرآن کی اتری. لوح محفوظ میں برابر قرآن ہے, ایک وہاں سے ایک نسخہ. آپ اچھی طرح سمجھ سکتے ہیں, ہم ایک پیپر اگر زیراکس لے لیں گے تو وہ تو پہلے کا تو جو کا تو رہتا ہے, بالکل ویسے ہی ایک آ جاتا ہے, ویسے ہی سیم کاپی ہم حاصل کر سکتے ہیں. اس چیز کو سمجھنے کے لیے اس ٹیکنالوجی سے تو بڑی آسانی ہو گئی. تو فرماتے ہیں کہ وہ لوح محفوظ سے جبریل علیہ السلام کے مقام پر جو سب سے پہلے قرآن کو نقل کیا گیا, وہ 15ویں شعبان تھی. شعبان کی 15ویں شب تھی جب قرآن کا نزول وہاں ہوا. یہ بھی ایک نزول ہے, قرآن کا نازل ہونا یہاں پر بھی ہے. اب پھر کیا ہوا؟ پھر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ قرآن قدر کی رات میں بھی نازل ہوا. تو عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے سے سب سے پہلی وحی زمین پر بھیجی تھی, سب سے پہلے قرآن کی آیتیں اس سرزمین پر نازل ہوئی تھی, وہ شب قدر تھی.
وہ شب اس میں بہت ساری روایتیں ہیں, وہ شب قدر کی رات تھی. تو اب یہ جو رات ہے یہ بھی قرآن کے نزول کی رات ہے, وہ جو گزار کر آئے تھے وہ بھی قرآن کے نزول کی رات ہے. فرق یہ ہے کہ وہاں پورا قرآن وہاں سے اترا تھا, زمین پر نہیں اترا, یہاں زمین پر سب سے پہلے اترنے کی بات تھی. تو بات یہ عرض کی جا رہی تھی قرآن جب نازل ہوئی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کچھ 15 سال تک ہر سال رمضان آیا مگر شب قدر نہیں آیا. 2 ہجری میں روزے فرض ہوئے ایک روایت کے مطابق, ایک پہلی ہجری ہی میں روزے فرض ہو گئے, سرکار مدینہ میں تشریف لائے روزے فرض ہو گئے. جب روزے فرض ہو گئے تو رمضان المبارک کا مہینہ آ گیا. اس مدینہ مکہ مکرمہ میں روزے فرض نہیں تھے صحابہ پہ, اب مدینے میں آئے تو روزے فرض کر دیے گئے تھے. جب روزے فرض کر دیے گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شب قدر کو ڈکلیئر نہیں کیا کہ یہ آخر کے راتوں میں تم تلاش کرو شب قدر ہے, یہ نہیں ہوا. ایک زمانہ گزرا, ایک وہ دن آیا سرکار دو عالم صحابہ اکرام میں تشریف فرما ہے, اعلان کرنے لگے صاحب صلی اللہ علیہ وسلم بنی اسرائیل کے ایک عابد کا ذکر کرنے لگے, ایک ولی کا ذکر کرنے لگے, بنی اسرائیل کے ایک ولی کا اللہ والے کا ذکر کرنے لگے کہ وہ ایسا آدمی تھا رات بھر اللہ کے بارگاہ میں کھڑا رہتا تھا, دن بھر روزہ رکھتا تھا اور جہاد کے لیے نکلتا تھا اللہ کے بارگاہ میں لڑنے کے لیے. جب یہ اس کے حوالے سنائے گئے اس طرح سے وہ 1000 مہینے گزار لیا ہے, وہ 1000 مہینے گزار لیا ہے. صحابہ کرام نے دیکھا کچھ کہے تو نہیں, سرکار دو عالم ہے ادب کا تقاضا ہے, انہوں نے کچھ کہا نہیں, خاموش رہ گئے. ان کے چہروں سے ایک فکر ظاہر ہو رہی تھی کہ وہ فضیلت ہمیں نہیں, یا رسول بزبان حال کہہ رہے تھے قیامت کے جب وہ بھی اٹھے گا ہم بھی آئیں گے تو وہ آگے بڑھ جائیں گے. ان کی عمریں بڑی لمبی تھی, انہیں 1000 سال ملے, 1000 مہینے ملے تھے, انہوں نے عبادت کیا, ہمارے پاس تو 1000 مہینے ہے ہی نہیں, کیا کیا جائے. اب متفکر تھے, فکر لائف ہو گئی, فکر لائق ہو گئی ان کو کہ ہم بھی ویسے بنے, ممکن تو نہیں 1000 مہینے 1000 سال کی عمر ملنا ممکن نہیں, مگر صحابہ اکرام کی فکر ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ یہ درس دے رہے ہیں صحابہ کے عمل سے. لوگوں تمہارے اندر اگر قوت نہیں ہے, تمہارے اندر اگر جذبہ نہ بھی صحیح, مگر تم کوئی فکر لے کر اٹھتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے دروازے کھول دیتا ہے تمہیں, تمہارے لیے 1000 سال کی عمر دے یا نہ دے ایک رات ایسی لاتا ہے جس ایک رات سے تمہیں 1000 سال سے بڑھ کر عبادت کی جماعت مل سکتی ہے. یہ انہیں دیا گیا تھا, یہ کیوں تھی, صحابہ اکرام کو دین کی فکر تھی. ہم جیسے فلاں نے کچھ اچھا کام کیا تو ہم, اچھی شادی کیا تو ہم بھی چاہتے ہیں ہم اس سے تھوڑا اچھا کریں, دنیا کے ہر کام کو دیکھ کر ہم اس سے اچھا کریں, اس نے ایسا کیا ہے ہم ایسا کریں. صحابہ کرام دنیا کے لوگوں کو نہیں دیکھتے تھے, صحابہ کرام پچھلے انبیاء کی عبادتوں کو سنتے تھے تو یہ خواہش کرتے تھے کہ ان کو جو عبادت ملی ہم بھی ویسا کریں تو کیا اچھا ہے. نحن الآخرون السابقون, لیکن صحابہ یاد رکھو تمہیں تو قدر کی رات مل گئی, قیامت کے دن اس وقت تک اللہ تبارک و تعالی کسی نبی کے آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک کسی نبی کے کسی امتی کو اس وقت تک جنت میں جانے نہیں دے گا جب تک کہ میرا ایک امتی جنت کے باہر باقی رہے, میرا ایک امتی ابھی جنت کے باہر رہے. کوئی آدم سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک کسی کا امتی جنت میں داخل نہیں ہوگا. نحن الآخر والسابقون, ہم آئے آخر میں ہیں, جائیں گے سب سے پہلے. کیوں, ان کی بھی عبادتیں ہیں, ان کی عبادتیں 1000 مہینوں کی عمر 1000 مہینوں کی عبادت ہے, 500 برس کی عمر 500 برس کی عبادت ہے. ہماری کیا ہے, اللہ تبارک و تعالی نے ہم پر فضل فرمایا, صدقہ ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا, ہمارا کچھ کمال نہیں ہے. تم ایک رات ایسی عبادت کر لو تمہیں 1000 مہینوں کے برابر عبادت دی جا سکتی ہے, یہ لکھی جا سکتی ہے. فضل کہاں سے ہوا, یہ کہاں سے ملی ہے یہ دولت ہمیں. شب قدر تو پہلے سے وہ دن تھا مگر دی نہیں گئی, سرکار کے امت کا غم جب سرکار کے قلب پر اترا تو سرکار کے غم کو اللہ تعالیٰ نے دیکھا کہ میرے محبوب غمگین ہو گئے ہیں, چلو میں ایک رات کو 1000 سال کے برابر کر دیتا ہوں, اس سے بھی بہتر کر دیتا ہوں. ایسے نبی کے صدقے میں ہمیں یہ ملی ہے, مگر آج امت محمدیہ اس نبی کے سنتوں کو حاصل کرنے کے لیے ہم تیار نہیں ہیں, ان کی سنتوں کو ہمارے لیے. اب ہر جگہ برکت نہیں ہے,
برکتیں کیوں ختم ہو گئی؟ میں بارہا کہہ رہا ہوں, آپ یہاں بیٹھے ہوئے کوئی 30 سال پہلے, 40 سال 50 سال والے بزرگ لوگ بیٹھے ہوئے ہوں گے, ان سے پوچھئے آج سے 10-20 سال پہلے کیا اتنے دوا کھائے تھے وجاڑے میں, کیا اتنی بیماریاں تھی جو آج ہم دیکھ رہے ہیں؟ میں تو نہیں دیکھا, میں تو میری تو کچھ عمر نہیں ہے. جو بڑے لوگ بیٹھے ہوئے ان سے پوچھئے کہ اتنے دوا کھانے تھے نہیں تھے؟ پبلک وجاڑے میں اتنی ہی تھی, لوگ اتنے ہی تھے. دنیا میں ہر وقت لوگوں کی ایک ہی تعداد رہے گی, لوگ جتنے مریں گے اتنے پیدا ہوتے ہی رہیں گے, تعداد کبھی نہیں بڑھے گی, تعداد لوگوں کی کبھی بڑھے گی نہ گھٹے گی, ایک ہی رہے گی. مگر آج اتنے دواخانے کیوں بڑھ گئے؟ نئی نئی بیماریاں کبھی سنے بھی نہیں, کہاں سے آ گئی؟ ہم نے سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ دیا, ہم نے سرکار کی سنت کو چھوڑ دیا. دنیا میں بھی ظاہری اعتبار بے برکتی آ گئی, بیماریوں کے شکار ہو گئے. ایک ہی میں ایک اس کے لیے ایک تحقیق بتا رہا ہوں. امریکہ میں سب سے پہلے جب شوگر کا مرض پھیلنے لگا, انہوں نے ریسرچ کیا, تحقیق کیا کہ یہ بیماری شروع کیوں ہو رہی ہے. 30 سال پہلے تو یہ بیماری نہیں تھی, آپ سے پوچھ کے دیکھ لیجیے, 30 سال پہلے تو یہ بیماری نہیں تھی, آپ کیسے آ گئی؟ انہوں نے تحقیق کیا. عام طور سے ڈاکٹروں کی عادت ہوتی ہے جب کبھی کوئی نیا مرض, نئی بیماری شروع ہو جاتی, تو سب سے پہلے وہ لوگ کیا کرتے, اس بیماری کو روکنے کا ذریعہ کیا ہے. یہ بیماری جس کو بیماری لگ گئی ہے اس کو دوا دینا بعد میں ہے, جن کو بیماری نہیں آئی ان کو بچانا کیسے ہے, سب سے پہلے اس کی تیاری کی جاتی. تو سارے ڈاکٹرز جمع ہو گئے کہ بھائی یہ بیماری آئی کہاں سے ہے, وہ چھوڑو, اس کو لوگوں کو اس سے جن کو شوگر لائق نہیں ہوا بچانا کیسے ہے, ان کو بچانے کا کیا طریقہ ہوگا. سارے اکٹھا ہو گئے, کانفرنس بنایا, لوگ آ کر سارے اپنے اپنے مقالات, اپنے اپنے سارے سبجیکٹ لا کر جمع کر دیے, نوٹس لا کر لکھ کر انہوں نے جمع کر دیا, ہر ایک اپنی اپنی ریسرچ تحقیق کو پیش کر دیا, لا کر رکھ دیا. ہر ایک ڈاکٹر اٹھ کر کچھ کچھ بتانے لگا کہ بھائی اب جن لوگوں کو یہ بیماری لاحق نہیں ہوئی ان کو بچانے کے لیے ایسا کیا جائے, ان کو بچانے کے لیے یہ کھلایا جائے, یہ دوائیں پہلے سے تقسیم کیا جائے. سارے کہہ رہے تھے, اس میں ایک ڈاکٹر تھے وہ عالم تھے, ایک ڈاکٹر عالم بھی تھے. وہ اٹھ کر کہنے لگے, میرا نوٹس زیادہ نہیں ہے, ایک مختصر سی بات ہے, مجھے کوئی اس دور میں اس کی کوئی ریسرچ ملی نہیں, مجھے 1400 سال پہلے کی ریسرچ ایک ملی ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت تھی, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت تھی. وہ کیا تھی؟ ایک ایسا آدمی تھا, میں یہ اختصار سے بتلا رہا ہوں. پہلے تو یہ واقعہ بڑے زمانہ ہو گیا, پہلے تو ایک ڈاکٹر پہلے سے اٹھا, ایک عالم ڈاکٹر تھے, ان سے پہلے ایک اور ڈاکٹر اٹھ کر کھڑا ہوا. اس نے کہا کہ بھائی جو آدمی شوگر کا مریض نہیں ہوا ہے اس کو بچانے کے لیے یہ ذریعہ ہے, کھانے سے پہلے اور کھانے کے بعد تھوڑا سا نمک استعمال کر لے, نمک ذرا چکھ لے. پہلے ایک کافر ڈاکٹر, ابھی مسلمان نہیں ہے, اس نے پیش کیا کہ اگر ایسا کریں گے تو شوگر کے جانے کے جو راستے ہیں وہ سارے نمکین ہو جائیں گے, وہ سارے نمک میں لطف ہو جائیں گے, یعنی یہ حصے مسوڑے یہ سارے کچھ نمکین ہو جائیں گے. اس کے بعد جو کچھ بھی وہ بندہ کھائے گا اس کے بعد وہ شوگر کے شکر کے اثرات نہیں اتریں گے, جو کچھ اتریں گے نمکین اثرات اتریں گے. اس نے کہا تو وہ عالم سے اٹھ کے کھڑے ہونے لگے, ارے یہ تو تم اب بتلا رہے ہو, نمک پہلے چکھنا اور بعد میں چکھنے سے شوگر نہیں آتا, تم آج 1400 سال بعد بتلا رہے ہو, ہمارے نبی نے تو 1400 سال پہلے بتلا دیا تھا کہ اے لوگوں تم اپنی صحت کی حفاظت کرنے کے لیے کھانے سے پہلے کھانے کے بعد نمک چکھ لیا کرو, تو اس سے کیا ہوگا, تمہیں میں ضمانت دیتا ہوں اگر تم ایسا کرو گے تو تمہیں 70 بیماریوں سے نجات ملے گی, 70 بیماریوں سے نجات ملے گی. آج کافر بھی سنت رسول کو اختیار کرنے میں مجبور ہے. آپ کسی سائنٹسٹ کا نام لے کر بتائیے جس کو داڑھی نہیں ہے, ایسا سائنٹسٹ کوئی بتائیے جس کو داڑھی نہیں ہے. ہر سائنٹسٹ داڑھی رکھتا ہے, کیوں؟ اس کا تعلق دماغ سے ہے. یہ ریسرچ میں اپنی بات نہیں کر رہا ہوں, ان کے جو رپورٹ آ رہے ہیں یہ ہے. ان کے پاس داڑھی رکھنے کا رواج کیوں تھا؟ داڑھی کا تعلق, ان سے پوچھا گیا کہ بھائی تم داڑھی کیوں رکھتے ہو, تمہارے مذہب میں نہیں ہے؟ تو کہا نہیں, اس کا تعلق دماغ سے ہے, یہ اگر ہے داڑھی ہے تو دماغ کا توازن اس سے برابر رہے گا.
لوگوں نے کہا یہ تو ہمارے سرکار کی سنت تھی. تو ایک سائنٹسٹ نے کہا کہ ہاں ہم نے تحقیق کیا کہ دنیا میں سب سے ہوشیار آدمی کون تھا. ہم نے پایا کہ سب سے ہوشیار آدمی تمہارے نبی تھے. تمہارے نبی سب سے ہوشیار تھے. انہوں نے جو حکومت کی, جو جنگی تدبیریں اختیار کی, ان کی چیزیں سب سے بڑی تھی. کیوں؟ یہ ایک چیز ہے. کافر بھی آج ختنہ کرا رہے ہیں, داڑھی رکھ رہے ہیں, نمک جیسی سنتوں کو اختیار کر رہے ہیں, وہ بھی وضو کر رہے ہیں, ان کے یوگا میں نماز کی پوری شکل ہے, مگر مسلمان اس سے غافل ہے. وہ سنت, ان کو سنت کا کوئی اجر نہیں ہے. وہ اپنی زندگی کو مفاد کے لیے کر رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ اے بندو, ہم تم پر ظلم نہیں کرتے, تم ہمارے محبوب کی اتباع کرو, ہمارے محبوب کی سنتوں کو رکھو, تمہاری دنیا کی زندگی بھی کامیاب ہے, آخرت کی زندگی بھی کامیاب ہے. یہاں بھی تمہارے لیے برکتیں ہیں, وہاں بھی تمہارے لیے برکتیں ہیں. آخر میں کیا کمائے گی؟ یہ جو رمضان مبارک آیا ہے, ہم نے سوچا بھی نہیں کہ کس کے صدقے میں آیا ہے. یہ شب قدر جو ہمیں ملی ہے, کس کے صدقے میں ملی ہے؟ موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا کہ اے اللہ, آخری امت کی کچھ اوصاف بتا, ان کے نجات کا کیا ذریعہ ہوگا؟ تو اللہ نے فرمایا ان کو قرآن اور رمضان دیا جائے گا. یہ وہ دو چیزوں سے میرے بارگاہ میں نجات حاصل کریں گے. یہ دو ملی کہاں سے؟ ارے میں آپ کے گھر آؤں, آپ کے بچے کو اگر تھپڑ مار کے آپ کے گھر آؤں تو کیا آپ مجھے پناہ دیں گے؟ میں آپ کے بچے کو مار کر آپ کے گھر دعوت کے لیے آؤں کہ بھائی آپ کے گھر دو دن دعوت رہنا چاہتا ہوں, کیا آپ قبول کریں گے؟ بچے سے ہماری محبت ہے, اس سے جو ناپسند کرتا ہے ہم اس سے بھی ناپسند کرتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ساری کائنات کو پیدا کیا, اپنے محبوب کو سب سے زیادہ پسند کیا, اب ہم اس کے نبی کے سنتوں کو پھینک کر آ گئے اور بارگاہ میں آ کر رگات باندھ کے کھڑی ہے, مولا ہماری بات قبول کر, عبادت سر سے نہیں اترے گی. قیامت میں پوچھا جائے گا کہ تمہاری عبادت کیا ہے, قبر میں جاتے ہی پوچھا جائے گا تمہارا رب کون ہے, بات صاف ہو گئی, تمہارا دین کیا ہے, جواب دے دیا کہ رب اللہ ہے, دین اسلام ہے, بات ختم. رب بھی کیا ہے بتلا دیا, اسلام مذہب کیا ہے بتلا دیا, سوال ختم ہو جانا تھا. سوال ختم نہیں ہوئی, اللہ تعالیٰ تیسرے سوال کی نوبت آ رہی ہے. فرمایا گیا کہ من نبیو کا, تم نے یہ رب کو جو سمجھا ہے, تمہارا رب کیسا ہے تم نے جو سمجھا ہے, اسلام کیسا ہے جو تم نے سیکھا ہے, تم اگر ان دو چیزوں میں, اسلام کیا ہے, نماز روزہ زکات حج ہے, اسلام ان چیزوں کا نام ہے, دین کیا ہے کہ جواب میں اسلام کہہ دیا. تو اللہ کہہ رہا ہے کہ تم نے اسلام تو بتلا دیا, اپنا دین ہے یہ تمہارا دین جس میں نماز ہے, یہ تم نے میرے محبوب کے سنتوں کو رکھ کر پڑھا ہے یا نکال کر پڑھا ہے؟ یہ من نبیوں کا سوال ہے, تمہارے نبی کون ہے؟ بڑے بڑے بزرگان دین وہ تھے جن کی مثال, جن کی زندگی کے عبادتوں کو, تخبے کو ہم تول نہیں سکتے, کبھی گن نہیں سکتے. ایسے لوگوں نے جب وقت آخر آیا, ان کے پاس کوئی ذریعہ نہیں تھا, انہوں نے صرف سنت رسول آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نسبت کو ساتھ لیا, انہوں نے آپ کی نسبت کو لے کر بچ گئے. آج گستاخ رسول فلاں فلاں, کتنے اختلاف بڑھ گئے. مسلمانوں کو غور کرنا چاہیے, اتنے اختلاف ہمارے بڑھ گئے کہ اس کی انتہا نہیں ہے, اس کی حد و انتہا نہیں ہے. سب سے بڑا گستاخ رسول کون ہے؟ صحابہ کرام نے فرمایا سب سے بڑا نبی کا غدار اور گستاخ رسول وہ ہے جس نے ایک بھی سنت کو جانتے بوجھتے چھوڑ دیا. تاریخ سنت یہ سرکار کی سنت ہے, وہ سب سے بڑا گستاخ بلکہ صحابہ کے نظر میں کافر ہے. ان کو انہوں نے سرکار کا فیصلہ پسند نہیں آیا, فاروق اعظم نے اپنے تلوار سے اس کی گردن اتار دی, کہا کہ جس کو سرکار کا فیصلہ پسند نہیں اس کو ایمان کا کوئی حق نہیں ہے. اتنا تو صحابہ کا عقیدہ صحابہ کا یہ تھا. یہ بخاری کی روایت میں, یہاں تفسیر ابن کثیر اٹھا کر دیکھیے اس میں بھی لکھا ہوا ہے, حافظ ابن کثیر کی البدایہ والنہایہ میں بھی لکھا ہوا ہے. یہ واقعات سارے ہرے پڑے ہیں. اللہ تعالیٰ نے فیصلہ کر دیا کہ تمہارے لیے یہ چیز ہے, سب سے بڑا منحوس, سب سے بڑا گستاخ, کافر وہ سر کے صحابہ اکرام کے نظر میں وہ ہے جس نے جانتے بوجھتے یہ سنت ہے سمجھا اور چھوڑ دیا. میں عرض کر رہا تھا صحابہ بڑے بڑے بزرگان دین وہ جنہوں نے علم دین کی خدمت میں اپنی زندگی کو وقت پر دیا, حدیث کی خدمت میں زندگی کو وقت پر دیا. ان کا وقت آخر آیا, ان کے پاس کوئی چیز نہیں تھی, وہ مایوس ہو گئے. صرف ان کے پاس نسبت محمدی تھی, ان کے پاس سرکار کی نسبت باقی تھی, اس سے بخشش ہوئی. یحییٰ بن اقسم ایک بہت بڑے محدث گزرے ہیں, یحییٰ بن اقسم ہے, یہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ کے ساتھی ہے. یحییٰ بن اقسم یہ محدث ہے,
ان کے استاد اور امام بخاری رحمت اللہ علیہ کے استاد ایک ہے عبد الرزاق، ایک ہی استاد کے دو شاگرد ہیں۔ ان کا جب وقت آخر آیا، وفات ہو گئی، تین دن کے بعد کسی شاگرد نے ان کے خواب میں دیکھا کہ بھائی کیا حال ہوا، پوچھا کہ اللہ تعالیٰ نے کیا معاملہ کیا، تو انہوں نے کہا ہاں میری بخشش ہو گئی، بخشش ہو گئی۔ تو شاگرد نے پوچھا آپ کی یہ جو علم حدیث کی جو آپ نے خدمت کی ہے اس کے بدلے میں بخشش ہوئی؟ کہا کہ نہیں۔ کیا اس چیز کے بارے میں جس کے لیے تم دنیا بھر پھرتے تھے، اپنے گھر دار کو چھوڑ دیے، علم دین کو حاصل کرنے کے لیے، پھیلانے کے لیے پھر رہے تھے تم، کیا اس کے بدلے میں ہوا؟ کہا کہ وہ بھی نہیں۔ پھر کہا کہ کیا ہوا؟ کہا کہ اللہ تعالیٰ کے بارگاہ میں حاضر ہوا، اللہ نے کہا فعلت کذا و کذا یا عبد سو، اے بندے، اے بوڑھے تو نے ایسا کیا، تو یہ گناہ کیا۔ میرے چھوٹی چھوٹی گناہوں کو اللہ تعالیٰ نے لا کے میرے سامنے رکھ دیا، میں مجبور ہو گیا، میں بے بس ہو گیا، کوئی اشارہ کوئی راستہ میرے پاس نہیں تھا، اب کیا کروں؟ تو اس وقت مجھے ایک حدیث یاد آئی، تو میں نے کہا کہ مولا انی ما ظننت بک ہکذا، میں نے تیرے بارے میں ایسا نہیں سنا تھا، میں تو تیرے بارے میں کچھ اور، وما ظننت بی، اور بندی تو کیا سوچا تھا بتا۔ تو اس نے کہا، انہوں نے حدیث کی سند بیان کی، ایک حدیث بیان کی، اس حدیث کی سند بیان کی، اب حدیث کے حوالہ نہیں دے رہا ہوں، پوری سند، یہ حدیث انہوں نے کس سے سنی، اپنی استاد تک جو حدیث پہنچی تھی، انہوں نے ساری حدیث بیان کی۔ حدثنی عبد الرزاق عن معمر عن الزہری عن عروہ عن عائشہ الصدیقہ رضی اللہ عنہا عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول قال اللہ تعالی انی لا استحیی ان اعذب ذا شیبۃ فی الاسلام اللہم و انی شبت فی الاسلام۔ کیا مطلب ہے؟ انہوں نے کہا کہ اے اللہ مجھے تو کچھ پتہ نہیں، میں گناہگار صحیح، میں مان گیا ہوں، مگر میرے پاس ایک چھوٹی سی دلیل ہے بخشش کی، ایک چھوٹا سا سہارا لایا ہوں، وہ سن لے۔ انہوں نے کہا مجھے میرے استاد عبد الرزاق نے بیان کیا، ان کو مامن نے بیان کیا، انہیں زہری نے، محمد بن شہاب زہری نے بیان کیا، انہوں نے عروہ بن زبیر رضی اللہ عنہما سے سنا، عروہ بن زبیر اپنی خالہ عائشہ رضی اللہ عنہا سے بیان کرتے ہیں، عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ام المؤمنین سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل کر رہی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اے اللہ میرے نبی تیری ہی بات عرض کر رہے تھے، انی لا استحی ان اعذب ذا شیبۃ فی الاسلام، وہ حدیث کیا تھی؟ جس کے باڈی کے بال حالت اسلام میں سفید ہو جائے، اے محبوب اپنی امت کو سنا دو، ایسے آدمی کو عذاب دینے سے مجھے شرم آتی ہے، تو کہا کہ پھر کیا ہوا؟ پھر میں نے کہا اللہم و انی شبت فی الاسلام، مولا میرے پاس کوئی سہارا نہیں ہے، صرف تیرے نبی کی ایک سنت لے کر آیا ہوں، تو سچا ہے، اگر تیرے محبوب اگر سچے ہیں تو میں تیرے نبی کے اس سنت کے بدلے میں نجات طلب کرتا ہوں۔ تو اللہ نے فرمایا صدق عبد الرزاق و صدق معمر و صدق الزہری و صدق عروہ و صدقت عائشہ و صدق رسولی و سوانا اصدق القائلین قد غفرت لك، اے بندے عبد الرزاق تمہارے استاد سچے تھے، انہوں نے جس سے سنا تھا معمر وہ بھی سچے تھے، انہوں نے جس سے سنا ابن شہاب زہری وہ بھی سچے تھے، انہوں نے جس سے سنا حضرت عروہ بن زبیر وہ بھی سچے تھے، انہوں نے جس سے سنا عائشہ رضی اللہ عنہ وہ بھی برابر سچی تھی، اور انہوں نے جس سے نقل کیا میرا رسول تو سچائی ہوا کرتا ہے، میرے رسول نے اپنی بات نہیں کہی ہے، میرا منشا تو کہا ہے، اور میں سب سچوں سے بھی سچا ہوں، میں نے اسی سنت کے بدلے میں تیری مغفرت کر دی۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہوں نے کوئی اور چیز پیش کرنا تھا، مولا میں اتنا حدیث پڑھایا تھا، میں اتنے کام کیا تھا، اتنے نمازیں پڑھا تھا، میں یہ کیا تھا، فلاں کیا تھا، انہوں نے کچھ نہیں بتلایا، حدیث پیش کر دی، مولا تیرے محبوب نے کہا ہے میرے پاس صرف ایک سنت ہے۔ تو پتا چلا جس وقت جس مقام پر کوئی شے کام نہیں آتی، جس مقام پر سارے عبادتوں کے بھی سہارے کٹ جاتے ہیں، نمازیں جہاں کام نہیں آتی، روزے جہاں ہاتھ چھوڑ دیتے ہیں، زکات اور حج پیش کرنے کے
قابل نہیں ہوتے, کوئی شے دنیا کی پیش نہیں کی جا سکتی. اللہ والوں نے وہاں سنت رسول, نسبت رسول کا پیش کر دیا کہ یہاں اس چیز سے کامیابی ہو سکتی ہے. انہیں یقین تھا کہ سنت رسول اگر میں بدلا دوں تو اللہ تعالیٰ اپنے محبوب کا محبوب ہے, محبوب کے محبوب چیز بھی محبوب ہوا کرتی ہے, بخشش کا امید ضرور ہو گئی ہے. انہوں نے اس چیز کو رکھا, ہم نے ساری چیزوں کو چھوڑ دیا. آج شب قدر ہے, آج شب قدر کی رات اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں جو دیا ہے یہ صدقہ ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا. اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہ آتے شب قدر ویسے ہی رکا ہوا رہتا تھا. یہ ساری جتنی نسبتیں ہمارے پاس آ رہی ہیں, ہم نے ساری دنیا کے چند لوگوں کو دیکھا, چند صورتوں کو دیکھا ہم نے, ان کے لیے ہم نے اللہ کو چھوڑ دیا, ہم نے رسول کو چھوڑ دیا. اس کے پاس گئے, اس کے پاس گئے, وہ تعویذ لینے کے لیے گئے, یہ تعویذ لے گیا. میں سب سے بڑی تعویذ آپ کو بتاؤں, سب سے بڑی تعویذ صحابہ کرام میں جو تھی, مسلمان خود تعویذ ہے, مسلمان کا وجود خود تعویذ ہے. تعویذ ڈال کر پھرنے کی ضرورت نہیں ہے, مسلمان کا وجود اس کا سراپا خود تعویذ ہے. لا تقام الساعة حتى لا تقول اللہ اللہ. لوگو جب تک تم میں سے ایک بھی اللہ اللہ بولنے والا زمین پر رہے گا قیامت نہیں آئے گی, قیامت نہیں آئے گی. اللہ بولنے والا کون ہے؟ ایمان والا اللہ بولتا ہے. انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله. ایمان والے کی سب سے بڑی علامت, پہلی علامت یہ ہے کہ وہ اپنے پروردگار کو یاد کرتا ہے. تو ایمان والا مسلمان جب تک زمین پر رہے قیامت نہیں آئے گی, علامت ہے قیامت کے آنے کی. اگر معلوم کرنا ہے کہ دنیا میں مسلمان ہے نہیں ہے, علامت یہی ہے کہ قیامت نہیں آئی. مسلمان ہے, مسلمان ہے اس لیے قیامت نہیں آئی. مسلمان نہیں ہونے کی نہیں ہوا, جب سارے مسلمان ختم ہو جائیں گے, جب اللہ کو منظور ہوگا کہ اب قیامت کو لانا ہے تو سارے مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ مشرق سے ایک ہوا چلے گی. بخاری شریف میں حدیث پاک ہے, مسلم میں, ترمذی میں کثرت سے حدیث آئی ہے, ایک ہوا ٹھنڈی ہوا مشرق سے نکلے گی, یمن سے نکلے گی, اور اس وقت جو لوگ ایمان والے رہیں گے ان کے بغلوں میں آ کر لگے گی وہ ٹھنڈی ہوا میں, وہ لوگ مست ہو کر ان کی روح خود بخود نکل جائے گی. تو زمین پر ایک بھی اللہ کہنے والا, ایک بھی مسلمان نہیں رہے گا. اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں پر ایسے وقت قیامت کو بھیجیں گے, زمین میں زلزلے آئیں گے, آسمان میں توڑ پھوڑ ہوگی, ستارے زمین پر گر جائیں گے, سورج بے نور ہوگا. یہ کب ہوگا؟ مسلمان کے دم سے ہے. یہ مسلمان کون ہے؟ مسلمان کی پہچان کیا ہے؟ یہ تعویذ تو سمجھ میں, مسلمان ہے ہماری وجہ سے سارے لوگوں کی بلائیں رکی ہوئی ہے, اب ہم پر بلا کیسے آتی؟ مسلمان کی وجہ سے ساری دنیا محفوظ ہے. جس بستی میں ایک مسلمان رہتا ہے اس بستی میں عذاب نہیں آتی. بخاری اٹھا کر دیکھیں, ایک کوئی بچہ سورہ فاتحہ وہاں جس بستی میں پڑھا, اللہ تعالیٰ اگر ارادہ کر بھی لیا, ایک بستی میں ایک چھوٹا سا بچہ نابالغ سورہ فاتحہ پڑھ لیا, اللہ تعالیٰ اس کے پڑھنے سے پہلے اعلان کر دیا, فرشتوں کو حکم دیا کہ فرشتو جاؤ اس بستی کو تہس نہس کر دو, تباہ و تاراج کر دو, تو فرشتے جب اتریں گے, فرشتے عذاب لے کر راستے میں ہیں, ایسے وقت ایک بچہ اگر سورہ فاتحہ پڑھتا ہے تو سرکار دو عالم فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ اپنے ارادے کو پلٹ لیتا ہے کہ اے فرشتوں واپس آؤ, دیکھو میرا ایک بندہ, ایک چھوٹا سا بچہ اس بستی میں میرے کلام کو پڑھ رہا ہے, مجھے میرے عزت و جلال کی قسم, میں نے قسم کھائی ہے جس بستی میں میرے کلام کو پڑھا جاتا ہے میں اس بستی پر سے 40 سال تک عذاب اٹھا لیتا ہوں. فرشت ارادہ بدل گیا اللہ کا. کیوں؟ ایک مسلمان ہونے کا ثبوت مل گیا ہے وہاں, مسلمان ہونے کا ثبوت وہاں مل گیا, اللہ تعالیٰ اپنے ارادے کو پلٹ لیا. اللہ کا ارادہ ہے, ہمارا ارادہ نہیں ہے. اے ابن آدم, یا ابن آدم, انک ترید وانا ارید ولا یکون الا ما ارید. اے آدم کے بیٹے, تو جو چاہتا ہے تو بھی ایک ارادہ کرتا ہے, میں بھی ایک ارادہ کرتا ہوں, مگر وہی ہوتا ہے جو ارادہ میرا ہوتا ہے. مگر اللہ تعالیٰ اپنے ارادے کو واپس لے لیا. کیوں؟ یہاں ایمان والے کا ثبوت ہے, مسلمان کی پہچان ہے, اس کے رہنے سے بلاؤں کی دوری ہے. ہم خود بلاؤں میں ہیں تو کیا پتا کیا چلا, مسلمان سے بلائیں جاتی ہے, مسلمان سے خود بلائے ہیں تو پتا چلا کہ ہم مسلمان ہے نہیں ہے. ہمیں یہ غور کرنا چاہیے,
ہمیں اس بات پر دیکھنا چاہیے, صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کی سیرت کو دیکھیں گے لوگ انہیں کیسے پہچانتے تھے. خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے, خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت سارے جنگ انہوں نے لڑا نہیں, صحابہ میں سب سے بہادر تھے مگر انہوں نے بہت ساری جنگوں میں لڑے نہیں, بلکہ ان کو دیکھ کر لوگ اپنی سلطنت کو حوالے کر دیتے تھے. ایک وہ مقام تھا جب خالد بن ولید آ کر پہنچے دروازے کے پاس, لوگوں نے دیکھا وہاں کے جو بڑے بڑے یہودیوں کے عالم تھے انہوں نے دیکھا کہ بھائی مسلمانوں کے سپاہ سالار آ گئے ہیں. یہودیوں کے عالموں نے کہا کہ جاؤ ان کے سر سے پیر تک علامتوں کو دیکھ کر آؤ, ان کے حلیے کو بیان کر کے آؤ. انہوں نے سارا حلیہ دیکھا, ایک آدمی کو بھیجے دیکھ کر آ گیا. جب عالموں سے بیان کرنے لگا وہ سارا حلیہ سر سے پیر تک بیان کرنے لگا, انہوں نے کہا بھائی ان سے لڑ نہیں سکتے, کنجیا سلطنت کی انہیں حوالے کر دو, انہیں دے دو, اگر لڑنے کی کوشش کریں گے تو ہم مارے جائیں گے, موت بھی آئے گی سلطنت بھی جائے گی, بہتر یہ ہے کہ انہیں دے دیا جائے. لوگوں نے کہا, انہوں نے کہا ہمارے پاس ہتھیار زیادہ ہے ہم لڑیں گے, ہم ہی جیتیں گے, جس کے پاس ہتھیار زیادہ ہے اس کی فتح ہوگی, ہمارے پاس غذا ہے سواریاں ہیں, وہ اپنے وطن سے نکل کے کئی دن گزر گئے ہیں, وہ بھوکے بھی ہیں کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے, ان کو ہتھیار کی بھی ضرورت ہے, ان کو ہر چیز کی ضرورت ہے, محتاج ہے, وہ کیسے لڑیں گے, ان کی تعداد بھی کم ہے وہ کیسے لڑیں گے. انہوں نے کہا نہیں, یہاں تعداد کتنے ہیں نہیں گنا جا رہا ہے, کتنے ہیں کیا کیا ان کے ساتھ ہے یہ نہیں گنا جا رہا ہے, یہاں یہ دیکھنا ہے کہ آیا کون ہے, یہ جو علامتیں تم بیان کر رہے ہو یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی علامتیں ہیں, جس کسی میں یہ علامتیں رہتی ہیں اللہ تبارک و تعالی اس کے ہاتھ کے آسمان کی طرف اٹھنے سے پہلے فرشتوں کو مدد کے لیے بھیجتا ہے. ہم ان سے کیسے لڑیں گے, کس چیز کو انہوں نے دیکھا, حضرت خالد کا حلیہ کیا تھا, اخلاق کیا تھے, سر سے پیر تک انہوں نے کیا سوارا تھا, جو سرکار کے صحبت میں دیکھا تھا وہی تو انہوں نے اختیار کیا تھا, یہ علامت ان کے پاس سب سے بڑی تھی, انہوں نے اس چیز کو دیکھا اور مالا مال ہو گئے. آج مسلمانوں کے لیے سب سے سخت آفت ہے, مسلمان سب سے بڑی آفت میں عالمیہ یہ ہے کہ مسلمان بٹ گئے ہیں. ہمیں غور کس پر کرنا تھا, ہم غور کس چیز پر کر رہے ہیں, ہمارے ایمان کا تو پسارا ہو گیا, ہمارے دل میں وہ ایمان نہیں رہا, ہم بس مسلکوں پر لڑتے گئے. اگر مسلکوں پر لڑتے جائیں گے اس کا مطلب یہ نہیں, صحابہ کرام کی زندگی یہ تھی, احترام ختم ہو گیا. مسلمان مسلمان کو کس نظر سے دیکھنا چاہیے, ہمارے پاس وہ بھی ساری چیزیں ختم ہو گئی. کیا ہمارا مذہب ہے, اگر اسلام کو آپ کسی کے پاس غیر مسلم کے پاس پبلسائز کریں گے کس طرح سے کریں گے, کسی غیر مسلم کے پاس ہمارا مذہب پیش کرنا ہے کہ ہمارا مذہب ایسا ہے, کہاں سے شروع کریں گے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, مسلم صحیح مسلم میں حدیث ہے, المسلم یا رسول اللہ مسلم کون ہے. ایک تو سوال وہ ہوا تھا مل اسلام یا رسول اللہ اسلام کیا ہے, ایک سوال وہ ہو رہا ہے مسلمان کون ہے, اسلام کیا ہے پوچھا گیا تو کہا کلمے کی گواہی دو, نماز پڑھو, روزہ رکھو, زکات دو, حج کرو, یہ اسلام ہے, یہ اسلام ہے. اچھا مسلمان کس کو کہتے ہیں, مسلمان کہتے کس کو, من سلم المسلمون من لسانه ویده, ایک روایت بخاری شریف کی, ایک اور روایت من سلم الناس, جس سے کسی ایک زمین کے کسی ایک جاندار کو بھی تکلیف نہ ہو یہ مسلمان ہے, مسلمان اس کو کہتے ہیں. آج ہمارے اتنے فتنے ہو گئے ہیں بھائی, اختلاف ایک اور جگہ ہے, ایک اور مسئلہ ہے, اختلاف کا مطلب دشمنی نہیں ہے, کوئی 8 رکعت پڑھائی پڑے کوئی 20 رکعت, یہ مسئلے پہ حجت کرنا ایک اور ہے, جو 20 رکعت پڑھا وہ دشمن, 20 رکعت پڑھنے والے 8 رکعت پڑھنے والے کو کس طرح سے دیکھتے ہیں, فاتحہ پڑھنے والے کو کس طرح سے دیکھتے ہیں, یہ مسئلہ ایک اپنی جگہ ہے, مسئلے پر حجت کرے لڑے ساری چیزیں مسئلے کی حد تک ہے, پھر مسلمان جب وہاں سے اٹھے یہ نفرتیں کہاں تک ہے. صحابہ کرام میں بتاؤں, چاشت کی نماز مانتے نہیں مانتے ہم, چاشت کی نماز ہے نہیں ہے, صحابہ کرام میں حضرت عبداللہ بن عمر چاشت کی نماز کو مانتے نہیں تھے, نماز چاشت ہے ہی نہیں, کیا کہیں گے ان, سرکار نے پڑھا ہے ایک حدیث نہیں پہنچی ہے ان کے لیے. اختلاف ہوتا کیسے ہے میں آپ کو مثال دیتا ہوں, دیکھیے اختلاف ہوتا کیسے ہے, سورج گہن جب ہوتا ہے تو اس کی نماز پڑھی جاتی ہے, سورج گہن میں نماز پڑھی جاتی ہے,
کوئی نماز ایسی نہیں جس میں دو رکوع ہے. ایسی نماز کوئی ہے؟ دو رکوع والی نماز کہیں بھی نہیں ملیں گی، نہ عید کی، نہ جمعہ کی، نہ کسی کی. مگر امام شافعی رحمتہ اللہ علیہ بعض لوگوں کے پاس دو رکوع ہے سورج گہن کے وقت، تو سورج کو جب گہن لگ جاتا ہے تو اس وقت جو نماز پڑھی جاتی ہے اس میں دو رکوع ہے. یہ دو رکوع ہوئے کیسا ہیں؟ حالانکہ دو رکوع نہیں ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں سورج کو گہن آ گیا، سرکار نماز پڑھے، قیام لمبا، لمبی چوڑی قیام، پورا سورہ بقرہ پہلی رکعت میں پڑھے، پہلی رکعت میں پورا سورہ بقرہ پڑھے، رکوع میں گئے، رکوع میں جانے کے بعد رکوع بھی لمبی فرمائے، لمبی رکوع، لمبا سجدہ ہو گیا. دوسری رکعت میں سورہ آل عمران مکمل پڑھا ہے، پھر رکوع میں گئے تو رکوع اور لمبا کر دیے. بخاری مسلم اٹھا کر دیکھیے، ترمذی میں اٹھا کر دیکھیے، مشکات المصابی میں ہے، زجاجۃ المصابی میں، بہت ساری کتابوں میں ہے یہ حدیث. تو بدلانا یہ ہے، جب سرکار دو عالم دوسری رکعت میں رکوع کے لیے گئے، رکوع اتنا لمبا ہو گیا، حضرت عبداللہ بن عباس، اس وقت ان کی عمر کچھ 12-13 سال تھی، وہ نماز پڑھ رہے تھے، آخری صف میں تھے، آخر میں تھے. ان کا خیال کیا تھا؟ بھائی رکوع اتنی لمبی ہو گئی، لوگ سارے اٹھ گئے ہوں گے، مجھے خیال نہیں ہے، چھوٹے تھے، وہ سر اٹھا کر دیکھنے لگے کہ لوگ اٹھے نہیں اٹھے. اب کیا ہوا، انہوں جب وہ اٹھ کر دیکھے تو ایک جماعت پوری کھڑی ہوئی تھی، ایک جماعت ان کے سامنے کھڑی ہوئی تھی، کھڑے ہو گئے. اس کے بعد ان کے سامنے والی جماعت کو دیکھا کہ وہ لوگ پھر رکوع کیے، انہوں نے پھر رکوع کیا، دو رکوع ہو گئے. سامنے والوں کو دیکھا کہ یہ لوگ اٹھ گئے ہیں تو انہوں نے بھی اٹھ کر ایک رکوع کر لیا، اٹھ گئے، پھر وہ لوگ رکوع میں گئے تو انہوں نے بھی رکوع میں گیا. اور جانے کے بعد جب حدیث بیان کرنے لگے تو کہنے لگے کہ بھائی دو رکوع ہے سورج گہن کی نماز میں. واقعہ کیا ہوا، صحابہ کی پہلی جو صفیں تھی، پہلی صفیں جو تھی، ان صفوں میں رکوع لمبا ہو گیا تھا، پیچھے کے صف والے دیکھ رہے کہ بھائی رکوع اتنا لمبا کیوں ہوا، اٹھ کر دیکھے تو ابھی سارے سامنے والے صحابہ اور حضور رکوع ہی میں ہیں. ارے میں غلطی سے، ہم غلطی سے اٹھ گئے، بلکہ وہ لوگ غلطی سے اٹھ گئے بول کے پھر رکوع میں گئے. اب پیچھے والے جو عبداللہ بن عباس ہے، یہ سمجھ گئے کہ ہاں دو رکوع ہے، شاید سرکار نے بھی دو رکوع کی، شاید مسئلہ کیا ہوا. اب بخاری میں حدیث، مسلم میں حدیث، ترمذی میں حدیث آتی ہے سورج گہن میں دو رکوع ہے نماز میں، کیا مطلب ہے؟ واقعہ کچھ اور ہے، حدیث آتے ہی عمل کرنا مقصود نہیں ہے. حدیث آتے ہی یہ حدیث ہے میں عمل کر لوں گا، نہیں کر سکتے. حدیث میں سنت میں فرق ہے، ہم پر حدیث فرض نہیں ہے، ہم پر سنت فرض ہے، واجب سنت ہے. حدیث میں سنت میں فرق کیا ہے؟ ہم ایک سنتے ہیں کہ سنت ہے، ایک سنتے ہیں حدیث ہے. حدیث اور سنت میں فرق یہ ہے، حدیث کہتے ہیں ہر ایک ہر وہ بات جو سرکار نے کی. الحدیث قول النبی وفعلہ وتقریرہ، یہ شاہ عبد الحق محدث دہلوی کا لکھا ہوا ہے، شاہ ولی اللہ کا لکھا ہوا ہے، اس سب سے اکابر محدثین ہیں، انہوں نے لکھا کہ حدیث کیا ہے. حدیث سرکار نے جو فرمایا، حدیث سرکار نے جو کیا وہ حدیث، کسی کو کچھ کرتے ہوئے دیکھے خاموش رہ گئے وہ بھی حدیث، جو بھی ہو حدیث ہے، اس پر عمل کرنا ہم پر ضروری نہیں ہے، ہم پر سنت فرض ہے. اس کی مثال صحیح بخاری شریف، پھر اٹھا کے دیکھیے صحیح بخاری شریف میں حدیث پاک ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بغیر افطار بغیر سحری کے روزے رکھتے تھے، اس کو کہا جاتا ہے صوم وصال، اس کو کہتے ہیں صوم وصال، تسلسل کے ساتھ افطار نہ سحری، افطار بھی نہیں کرتے تھے، بس روزہ چلتا تھا کئی دن تک. صحابہ کرام نے دیکھا حضور بغیر افطار بغیر سحری کے روزہ رکھ رہے ہیں کہ تو ہم بھی حضور کے ساتھ، رمضان نہیں نفل، رمضان کے علاوہ حضور بغیر سحری کے بغیر افطار کے روزہ رکھ رہے تھے. تو صحابہ نے دیکھا کہ حضور کی اتباع کرنی چاہیے، چلو سارے صحابہ بغیر افطار کے بغیر سحری کے روزہ رکھنے شروع کریں. اتنے کمزور ہو گئے مسجد نبوی کے دیوار پکڑ کر آنے لگے، کونوں میں سے دیوار پکڑ کر آ کر بیٹھنے لگے، چلنے کی بھی طاقت نہیں تھی، بغیر سحری کے بغیر افطار کا روزہ کیسا ہوں گا. 5 گھنٹوں کا روزہ ہو گیا، سحری پیٹ بھر، سحری پیٹ بھر افطار کے ساتھ، ہماری حالت سامنے ہے، بغیر سحری کے بغیر افطار کے مدینے کی گرمی کی روزہ، مدینے کی گرمی میں روزہ، ایسی گرمی نہیں مدینے کی گرمی تھی. تو یہ حالت دیکھی صحابہ نے، کہا کہ یہ تمہاری کیا حالت ہو گئی ہے. صحابہ نے کہا یا رسول اللہ آپ بغیر سحری کے بغیر افطار کے روزہ ہے، ہم بھی آپ کی اتباع میں بغیر سحری کے بغیر افطار کے
روزہ رکھنا شروع کر دیے تو سرکار دو عالم نے فرمایا جلد نمبر 1 صحیح بخاری شریف، فرمایا ایکم مثلی، تم میری برابری کیوں کر رہے ہو، تم میری برابری میں کیوں آ رہے ہو، لست کا حیاتکم، ایک دوسری روایت بخاری شریف میں ایکم مثلی، دو روایتیں، تیسری روایت لست کا مثلی، میں تمہارے جیسا نہیں تم میرے جیسے نہیں، پھر کیا ہے تم سحر چھوڑ دیے افطار چھوڑ دیے روزہ رکھنے لگے کمزور ہو گئے، میں بھی سحر چھوڑ دیا افطار چھوڑ دیا کمزور نہیں ہوا، فرق یہ ہے تم جب سو جاتے ہو رات میں تو اپنے بیوی کے پاس سوتے ہو، اپنے بچوں کے پاس، اپنے گھروں میں سوتے ہو، مگر میری ذات اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ بنائی جب میں آرام گاہ کے لیے سونے کے لیے جاتا ہوں تو پردے اٹھ جاتے ہیں، میں اپنے گھر میں نہیں میں میرے رب کی بارگاہ میں سوتا ہوں، ابھی تو عند ربی یطعمونی ربی و یسقینی، میرے رب کے پاس میں سوتا ہوں، میرا رب مجھے کھلاتا بھی ہے پلاتا بھی ہے، میرا رب مجھے کھلاتا بھی پلاتا بھی ہے، تم اس پر پابند نہیں ہو، یہ حدیث ہے اس پر عمل کریں گے۔ ایک اور بخاری شریف کی حدیث، پھر حضرت عبداللہ بن عباس سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تہجد کی نماز دیکھنے کے لیے حاضر ہوئے، سرکار تہجد کیسے پڑھتے ہیں کتنے رکعت پڑھتے ہیں دیکھنے کے لیے حاضر ہوئے، جا کر بیٹھ گئے، جا کر بیٹھ گئے، چھوٹے بچہ تھے ابھی، وضو کا لوٹا لے کر بیٹھنے لگے، بیٹھ گئے، اب سرکار اب اٹھیں گے وہ دیکھنے لگے، تھوڑی دیر کے بعد رات میں سرکار دو عالم بیدار ہوئے، سیدھا گئے، وضو نہیں کیے، رکعت بن کر ٹھہر گئے، دو رکعت نماز پڑھی، پھر جا کر سو گئے۔ حضرت عبداللہ بن عباس ابھی وضو کا لوٹا لے کر بیٹھے ہیں کہ سرکار آئیں گے، اٹھ کر پہلے وضو کریں گے پھر نماز پڑھیں گے، سرکار وضو نہیں کیے، ڈائریکٹ آ کر نماز پڑھ لیے، پھر آرام کر لیے، سرکار کو آنکھ لگ گئی، بالکل دھیمی سے خراٹے بھی تھے، یہ صحت کی علامت ہے، کوئی سوتے ہیں تو دھیمی تھوڑے لائٹ سے جو خراٹے آتے ہیں آوازیں سونے کے وقت آتی ہیں، یہ سنت رسول ہے، صحت کی علامت ہے، پیٹ جس کا صاف رہتا ہے تو چھوٹے، جو سرکار دو عالم جب سوتے تھے تو لائٹ چھوٹی آواز میں خراٹے آتے تھے، حضرت عبداللہ بن عباس دیکھے کہ حضور سو بھی گئے آرام بھی کیے اور خراٹے کو چھوٹی سی آوازیں بھی آ رہی ہے، تھوڑی دیر کے بعد پھر سرکار بیدار ہوئے، پھر وضو نہیں کیے، سیدھا کہا اللہ اکبر نماز پڑھ لیے، دو رکعت پھر ہو گئی، چھ مرتبہ سرکار دو عالم رات میں اٹھے اور کسی بھی مرتبہ سرکار وضو نہیں کیے، ہر مرتبہ دو رکعت نماز پڑھے اور جا کر آرام کیے، آرام کی کیفیت بھی یہ تھی کہ خراٹے آنے لگے مگر وضو نہیں کیے۔ یہ حدیث ہے بخاری کی، عمل کرو، کسی مفتی سے فتویٰ لائیے، میں سو کر بغیر وضو کے نماز پڑھ لوں گا، کیا آپ کوئی بدلا سکیں گے؟ یہ حدیث رسول ہے، عمل نہیں ہے۔ اذا اتیتم الى الصلاه یا ایھا الذین آمنوا اذا قمتم الى الصلاه فاغسلوا وجوہکم وایدیکم الى المرافق، جب تم، یہ نبی کی بات نہیں ہے، میرے محبوب ہے وہ میرے پاس ہوتے ہیں، میری بارگاہ میں ان کی آرام گاہ ہے، ان کے لیے وضو کی ضرورت کیا ہے؟ تنام عینایا ولا ینام قلبی، میرے سونے کی کیفیت یہ ہے کہ میری آنکھ سوچ، آنکھ بند ہے، میری آنکھ سو رہی ہے، یہ نہ سمجھو کہ میرا قلب سو رہا ہے، میری آنکھ سوتی ہے، میرا قلب تو برابر جاگتا رہتا ہے، تم سوتے ہیں تو تمہاری آنکھ بھی سوتی ہے، تمہارا دل بھی سوتا ہے، یہ تمہاری کیفیت ہے، یہ میری کیفیت ہے، دونوں میں فرق پڑا ہے، اس کو ملحوظ رکھو، تمہارے اوپر یہ حدیث نہیں ہے، تمہارے لیے جب نماز کا وقت آ گیا اٹھو برابر وضو کرو، وضو نہیں کریں گے، الوضو مفتاح الصلاہ، نماز کی کنجی ہے، نماز کو آپ اوپن ہی نہیں کر سکتے وضو کے بغیر۔ تو ہم یہ ساری حدیثیں ہیں، اس پر عمل، سنت کیا ہے؟ من سن سنتا حسنتا، صحیح مسلم میں ہے، من سن سنتا حسنتا فلہ اجرہا واجر من عمل بها ومن سن سنتا سیئتا فلہ وزرہا ووزر من عمل بها۔ اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے رسول نے یہاں سنت کی تشریح فرمائی کہ سنت یہ ہے، جو سنتوں کو، اچھی سنتوں کو رائج کرے، اس پر جو کچھ عمل کرے، ان سب کو اس کا، ان ساروں کا اجر اس آدمی کو ملے گا، یہ ہم پر سنت ہے، اس لیے سرکار نے فرمایا علیکم بسنتی، تم پر میری حدیث واجب نہیں ہے، تم پر میری سنت واجب ہے، علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین، تم پر میری سنت واجب ہے، میرے خلفاء راشدین کی سنت واجب ہے،
میں یہ اختلاف کے لیے نہیں بول رہا ہوں, یہ اختلاف جتنی بھی رہے یہ علمی چیز ہے, اس کے حد تک ہے. یہ مسلمانوں میں ہمیں گھر تک کیوں آ گئی, گھر تک ہماری پہنچ گئی. ایک بیٹا ماں کو کسی برے بد عقیدہ نظر ہی آ رہا ہو, صحیح فیصلہ کر لیا جائے کہ مان لو کہ یہ عقیدہ صحیح نہیں ہے, مان لو کہ یہ عقیدہ غلط ہے, تو بھی ماں کی ماں کا احترام ضروری ہے. گھر میں والدہ نے کنڈوں کی دعوت کی, کچھ پکا کر رکھ دیا, میں یہ بات نہیں کر سکتا کہ وہ جائز ہے یا نہیں ہے, جائز ہے یا نہیں ہے. تو بچے کا سلوک کیا ہے, اٹھا کر پھینک دیا, ماں کا دل ٹوٹ گیا. ماں کہہ رہی ہے ایسا نہ کر, بچہ ماں کی نافرمائی کر رہا ہے. ٹھیک ہے, تھوڑی دیر کے لیے مان لو کہ وہ امر غلط تھا, تو بھی مذہب اسلام کیا دعوت دے رہا ہے ماں کے ساتھ. ماں اگر گناہگار ہے, ارے ماں کافر ہے, مشرک ہے, تو بھی ادب لازم ہے. ماں بت کو پوج رہی ہے, مشرکہ ہے, ادب لازم ہے. صحیح بخاری شریف میں یہ حدیث نہیں پڑھی ہم نے, ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ سرکار کی خدمت میں آئے, اپنی ماں سے بہت محبت تھی, جب بھی گئے ماں کے پاس سرکار کا ذکر کرتے تھے. ان کی والدہ سرکار کو گالی دیتی تھی, ایمان نہیں لائی تھی, مشرک تھی, ابھی اسلام قبول نہیں کی, بےتاب ہونے لگے. ماں ہے کچھ کہہ نہیں سکتے, سرکار کے بارگاہ میں آ کے کہنے لگے, یا رسول اللہ میری ماں آپ کو گالیاں دیتی ہے, میں کیا کروں, کیا اس کی نافرمانی کروں, اس کو مار دوں, اس کو کیا مار دوں. سرکار نے فرمایا نہیں, ماں اگر کافر بھی ہو مشرک بھی ہو, ادب ضروری ہے, تعظیم واجب ہے, تو اپنی ماں کو تعظیم کرو, اس کا ادب کرو, اس کی خدمت کرو. یہ سرکار نے فرمایا. ایک زمانہ گزر گیا, روز کا یہی مسئلہ ہو گیا, روز آ سرکار کو گالی دینے لگی. تو ایک بار آ کر کہنے لگے, یا رسول اللہ رحم فرمائیے, میں اپنے ان کانوں سے آپ کی گستاخی سن نہیں سکتا, آپ دعا فرمائیے, اگر آپ دعا فرمائیں گے تو میری ماں کو ہدایت مل جائے گی. مسلم شریف کی روایت ہے, سرکار دو عالم نے اس وقت ہاتھ اٹھائے فرمائے, اللہم اہدی ام ابی ہریرہ, اے اللہ ابو ہریرہ کی ماں کو ہدایت دے دے. جیسے ہی انہوں نے یہ دعا سرکار کی سنی, یہ مسلم شریف کی روایت ہے, جیسے ہی سنی بھاگ کر گھر کو گئے, دوڑتے ہوئے گھر کو گئے. اب انہیں یقین ہو گیا سرکار نے دعا کیا ہے, ہدایت ایمان مل چکا ہے, یقین ہو گیا. گھر کو گئے, دروازہ کھٹکھٹانے لگے, ماں نے کہا کہ کون ہے, کہا میں ابو ہریرہ ہوں. کہا کہ بیٹے تھوڑا انتظار کر, میں غسل کر رہی ہوں. تھوڑی دیر کے بعد جب دروازہ کھلا, ماں نے دروازہ کھولتے ہی فرمایا, اشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ. تو اس سے پہلے جب کافرہ تھی حکم کیا ہوا؟ تو ہم نے اختلافات کو اپنے مذہب بنا لیے, مسلمان یہ بات ہے نہیں ہے ہم میں. اس بات پہ انصاف کیجیے, انصاف کا فیصلہ کیجیے, اختلاف ہے. اگر کوئی کسی کے نزدیک کافر بھی ہے اس کے ساتھ کیا سلوک ہے؟ کافر بھی ہے, مشرک سمجھ لیے بھیا, ہمارے عقیدے کے لحاظ سے فلاں کافر ہے, ہمارے عقیدے کے لحاظ سے فلاں مشرک ہے. کافر ہو جائے یا مشرک ہو جائے کوئی عقیدتاً, تو وہ مرتد کے مقام پر ہوتا ہے, تو وہ اسلامی مملکت میں واجب القتل ہوتا ہے. اگر اس کو قتل نہ کیا جائے تو اس کے ساتھ نرمی کا برتاؤ کرنا ضروری ہے. تو میں یہ عرض کر رہا تھا, کوئی کافر بھی بنا لیے, عقیدت المشرک بھی بنا لیے, تو اس پر بھی انسان ہونے کے لحاظ سے اس پر رحم کرنا چاہیے. انسان ہونے کے لحاظ سے اس سے حسد نہیں کر سکتے, کسی کافر سے بھی حسد کرنا جائز نہیں ہے. لا حسد الا على اثنين, رجل آتاه الله القرآن فهو يقوم به آناء الليل وآناء النهار, ورجل آتاه الله المال فهو ينفق به آناء الليل وآناء النهار. ترمذی شریف میں حدیث پاک ہے, سرکار فرماتے ہیں حسد کسی شے میں کسی سے جائز نہیں ہے, صرف دو چیز میں. کوئی شخص قرآن سیکھ لیا, دن رات پڑھ رہا ہے, اس سے حسد کرو کہ اے اللہ اس کو قرآن دیا ہے مجھے بھی دے دے. کوئی شخص دولت مند ہے اور اس دولت کو اللہ کے راہ میں قربان کر رہا ہے, لٹا رہا ہے, اس سے حسد کرو کہ مولا اس کو تجھے دولت دیا ہے, یہ تیرے بارگاہ میں خیرات کر رہا ہے, مجھے بھی توفیق عطا فرما, مجھے بھی دولت دی, اس پر حسد کرو. ورنہ کافر بھی ہے تو اسلام یہ سکھاتا ہے کہ اس سے بھی تم اچھا برتاؤ کرو. حضرت سلمان فارسی, مذہب اسلام کا شعار کیا تھا, مذہب اسلام کی پہچان کیا تھی؟ لوگوں کو امن دیتے تھے. جب کسی کو امن دیے, جب کبھی ان کے ساتھ آ کر بڑھ جاتا تو اس کو امن مل جاتی, اس کو امن حاصل ہو جاتا تھا. سرکار بخاری شریف کی حدیث ہے, پھر ایک درخت پر اپنے تلوار کو لٹکا کر لیٹ گئے. ایک کافر آیا, تلوار لیا, اٹھا کر کہنے لگا, من یمنعک منی, محمد صلی اللہ علیہ وسلم, تمہیں آج مجھ سے کون بچائے گا؟ سرکار نے کہا اللہ. سرکار نے اللہ کہا, اس کے ہاتھ سے تلوار گر گئی.
سب کا سلا اٹھا لیے, کہنے لگا میں یمنا ہوگا منی, اب بتا مجھ سے تجھ کو کون بتائے گا؟ کہا کہ آپ بچائیں گے, آپ بچائیں گے. اب کیوں کہا, کیوں کہا؟ اس کو یہ معلوم تھا کہ اسلام کی تعلیمات یہ ہے کہ بلا وجہ کسی کو تکلیف نہیں دیتے. بدر کوئی بھی جنگ مسلمان پہلے لشکر کشی نہیں کیے, وہ لوگ لشکر لے کے آ گئے. اذ ہمت طائفتان منکم ان تفشلا, جب تک وہ لوگ نہیں آئے مسلمان جا کر لڑے نہیں. مسلمان ہر مخلوق سے, صحابہ اکرام, صحابہ اکرام کو آپ نے جانوروں کے ساتھ بھی انصاف کا سلوک کرنے کا حکم دیا, جانور کے ساتھ بھی اچھا سلوک کرو. مسلم شریف کی حدیث ہے, سرکار ایک صاحب کے باغ میں گئے, ان کا اونٹ باولا ہو گیا تھا, دیوانہ ہو گیا تھا. انہوں نے کہا کہ دیوانہ ہو گیا وہ, جب سرکار باغ میں گئے تو وہ سرکار کے قدموں پہ آ کر سر رکھ دیا, کہنے لگا یا رسول اللہ, کچھ کہنے لگا. سرکار نے فرمایا کیا ہوا اس کو؟ صحابی نے کہا کہ یا رسول اللہ یہ دیوانہ ہو گیا. سرکار نے کہا یہ دیوانہ نہیں ہوا, یہ مجھے یہ کہہ رہا ہے تم مجھ سے کام زیادہ لیتے ہو, چارہ کم دیتے ہو, کام زیادہ لیتے. یہ انسان نہیں ہے, جانوروں کے حقوق ہے, جانوروں کے ساتھ بھی نرمی انصاف کرنے کا حکم آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں. پھر مشرق کیا ہے, مشرقوں کو بھی سرکار نے امان دی, مگر آج ہم میں یہ چیزیں آ گئی ہیں, ہم یہ شخص مسلمان ہوتا ہی نہیں. سرکار نے فرمایا المسلم من سلم المسلمون, المسلم من سلم الناس, مسلمان وہ ہے جس کے ہر اعضاء سے, ہر عضو سے سارے مسلمان محفوظ رہے. کیا ہمارے سے ہے؟ جنگ خیبر جب آیا, حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ کی داستان بڑی عجیب ہے. آپ ایک یہودی کے غلام تھے, روزانہ وہ سرکار کو گالیاں دیتا تھا, روزانہ جب حضور کے بارے میں کچھ حیل فیل بکتا تو وہ مارنے لگتے, وہ اس کو مار دیتے. آخا ہے, بڑا ہے, یہ نہیں دیکھتے. وہ سارے یہودیوں کو جمع کرتا اور حضرت سلمان فارسی کی پٹائی ہوتی, سب مل کے سلمان فارسی کو مارتے. پھر ایک دن وہ ہوا, سرکار کے پاس آئے, سارا جسم زخموں سے لطف پت ہے, سارا جسم زخموں سے لطف پت ہے. حضور نے دیکھا یہ تمہارا کیا حال ہو گیا, کہا کہ یا رسول اللہ میرا آخا آپ کو گالی دیتا ہے, مجھ سے برداشت نہیں ہوا, میں نے ایک دن برداشت کیا, دو دن برداشت کیا, اب میں صبر کا پیمانہ میرا لبریز ہو گیا, اب میں صبر نہیں کر سکتا, میں نے بدلہ لے لیا, انہوں نے مجھ سے بدلہ لے لیا. حضور نے تاکید کی تم اگر کوئی, اب اگر وہ میرے بارے میں کوئی گستاخی کرے, کوئی غلط بات کہے, بے ادبی کرے تو تم ہاتھ نہیں اٹھانا, دیکھو حضور کا حکم تھا. یہ واپس گئے, چند دن کے بعد پھر زخموں سے آئے, پھر کیا ہوا؟ کہا کہ پھر اس نے گالی دیا, پھر مار دیا. کہا کہ میں نے نہیں کہا تھا حضور ماننا نہیں, یا رسول اللہ میں تو ماننے کے لیے ہی ارادہ تھا, مگر وہ ایسے کلمات کہا تھا مجھے گوارا نہیں ہوا کہ میں اپنے کانوں سے ان باتوں کو سنوں, میرے محبوب کے خلاف اور نہ ماروں, مار کر میں آ گیا. یہ ان کا رویہ تھا صحابی کا. حضور کیا فرما رہے ہیں؟ نہ مارو. اس سے پتا چل رہا کہ جو گستاخ ہے, جو غلط کہہ رہا ہے اس کو مارو. خیبر کا جنگ جب آیا, بعد میں یہ آزاد ہو گئے, لمبا چھوڑا واقعہ ہے. اس نے کہا کہ آزادی کے لیے 300 کھجور دلاؤ, کھجور کے درخت کھجوروں سے لگے ہوئے لا کر پیش کرو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش کر دیا, آزادی مل گئی. یہ لوگ بنو نذیر کا ایک جنگ ہوئی, وہاں پر سارے یہودیوں کو خیبر میں منتقل کر دیا گیا, بھگا دیا گیا. جب خیبر کی جنگ ہوئی تو سارے قیدی سرکار کے بارگاہ میں پیش کیے گئے, تو ان قیدیوں میں یہ سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی آخا تھا جو مارا کرتا تھا. اب تو غلام نہیں ہے, اب تو آزاد ہو گئے, اب وہ قید میں ہیں, اب یہ قید میں نہیں تھے. کل تک سلمان فارسی جس کے قید میں تھے, اب وہ سلمان فارسی کے قید میں ہیں. سرکار دو عالم نے کہا تم سے اس نے پٹائی لی تھی, کیا بدلہ لوگے؟ کہ ہاں بالکل ضرور بدلہ لوں گا. سرکار دو عالم صاحب نے کوڑا اٹھایا, ان کے ہاتھ میں دے دیا, جاؤ بدلہ لے لو. سلمان فارسی کوڑا لے کر قریب گئے تو آپ نے فرمایا میں تمہیں انتقام کے لیے تو اجازت دے سکتا ہوں, مگر میری ایک چھوٹی سی تمہارے لیے ایک ریکویسٹ ہے, ایک مشورہ ہے, کیا اچھا ہوتا تم اسے نہ مارے تو. اس نے بدلہ لے لیا, وہ کافر تھا, مگر مسلمان کی تو یہ علامت نہیں ہے. کیا اچھا ہوتا تم معاف کر دیتے, میرے رب نے مجھے حکم دیا وَإِنْ عَاقَبُوا تُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ وَلَئِنْ صَبَرْتُمْ لَهُوَ خَيْرٌ لِلصَّابِرِينَ. اے محبوب,
آپ اگر انتقام لینا چاہتے ہیں, بدلہ لینا چاہتے ہیں تو بدلہ لے لیجئے, اگر معاف کرنا چاہتے ہیں تو آپ کے لیے یہ بہت اچھا ہے, میں چاہتا ہوں کہ آپ معاف کر دیں, میرے رب نے مجھے حکم دیا, میں تمہیں بھی یہ حکم دیتا ہوں کہ تم معاف کریں تو کیا اچھا ہے. تو وہ کوڑا پکڑ کر اس کے قریب گئے, قریب جانے کے بعد اس ہاتھ سے کوڑے کو چھوڑ دیے اور گلے سے لگا لیے, گلے سے لگا لیے. جیسے ہی گلے سے لگا لیے اس کے زبان سے آواز نکلی, اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. سلمان فارسی کو خود حیرت ہو گئی, تم نے کلمہ کیوں پڑھا, میں نے مذہب تو پیش نہیں کیا, ہمارا مذہب ایسا ہے فلاں ہے فلاں ہے فلاں ہے, پیش تو نہیں کیا. ارے تم نے مذہب کو سنایا نہیں, تم نے مذہب کو دکھا دیا ہے. اس امت کا رہنے والا ایک غلام کے رحمت کا یہ عالم ہے, تو تمہارے آقا کی رحمت کا کیا عالم ہوگا. میں وہ دیکھ کر ایمان لایا ہوں, یہ دیکھ کر ایمان لا رہا ہوں, یہ ہمارے تعلیمات ہے. یہودی کے ساتھ یہ سلوک ہو رہا ہے, سرکار دو عالم نے یہودیوں کو معاف کر دیا, اگر اس وقت معاف نہ کرتے تو روئے زمین پر کوئی یہودی زندہ نہیں رہتا. کافر کے ساتھ بھی ہمیں یہ حکم ہوا, منافق جو عبداللہ بن عبی تھا, سخت منافق تھا, کتنا خطرناک منافق تھا. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اس سے جتنی تکلیف ہوئی کسی آدمی سے تکلیف نہیں ہوئی. حافظ ابن کثیر نے تفسیر ابن کثیر میں لکھا, البدایہ والنہایہ میں لکھا, بخاری شریف مسلم میں ترمذی میں ابو داؤد میں کتنے احادیث کتابوں میں اس کا واقعہ مشہور ہے کہ وہ منافق تھا, اتنا حضور کو ستایا. جنگ احد میں جب گیا, مسلمانوں کا ایک لشکر 1000 کی تھی, 300 کو لے گیا لشکر تک, میدان میں جب گیا تو کہا کہ ہم نہیں لڑیں گے, 300 ساتھیوں کو لے کر واپس آ گیا. بتاؤ کتنی تکلیف ہوں گی, 3000 میں سے 300 کو واپس لے گئے. سامنے مقابل میں کافر کتنے تھے, کافر 10000 تھے, 10000 کے مقابل میں 1000 گئے. اس نے بدتمیزی کی اور 300 کو واپس لا لیا. سرکار دو عالم کتنی تکلیف ہوئی. ایسے اس کے بہت سارے کارنامے ہیں. ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا پر اس پہ تہمت لگائی, اتنی بڑی چیزیں ہونے کے باوجود جب اس کا آخری وقت آیا, یہ منافق کا رئیس المنافقین, منافقوں میں سردار تھا یہ, اس کا جب وقت آخر آ گیا تو سرکار دو عالم کے پاس اس منافق کے فرزند حضرت عبداللہ آ گئے, یا رسول اللہ میرا باپ منافق ہے, آپ اجازت دیجئے میں قتل کر دوں. یہ مسلم بخاری اٹھا کر دیکھیں, میرا باپ منافق ہے, واضح ہو گیا اس کی منافقت سامنے آ گئی, میں کیا اس کو قتل کر دوں. سرکار نے کہا نہیں, اس کی خدمت کرو, منافق ہے وقت, یا رسول اللہ وہ مر رہا ہے, اب میں کیا کروں. کہا کہ آپ اپنا جھبا مبارک دیجئے. سرکار نے اپنا جھبا اتا کر اس کے کفن کے لیے دے دیا. جب اس کے پاس پہنچے, اپنے لعاب دہن, اپنے تھوک مبارک اس کے منہ میں ڈال دیے, اپنا لباس پہنا دیے, قبر میں دفنا دیا گیا. قبر میں دفنایا جا رہا تھا, سرکار نے کہا نہیں, اس کی نماز جنازہ ہی پڑھی جائے. سامنے رکھا گیا اور نماز جنازہ پڑھنے کے لیے سرکار کھڑ گئے. حضرت عمر پیچھے سے آئے, سرکار کا دامن پکڑ کر کہنے لگے, یا رسول اللہ آپ کو معلوم ہے کہ یہ منافق ہے, منافق کی نماز جنازہ کیسے پڑھیں گے, جبکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا استغفر لهم او لا تستغفر لهم ان تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم. اے محبوب, آپ اس کے لیے جتنا بھی مغفرت کی دعا کر لو, آپ اس کے لیے توبہ کی دعا کرو, ہم قبول نہیں کریں گے. آپ نے حضور نے فرمایا نہیں قبول کرے گا, میں 70 مرتبہ استغفار کروں گا. ایک مرتبہ کرنے سے قبول نہیں ہوگی, 70 مرتبہ میں استغفار کروں گا. تو پھر آیت نازل ہوئی, ان تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم ذلك بانهم كفروا بالله ورسوله. اے محبوب, آپ اگر 70 مرتبہ بھی توبہ کیجئے, استغفار کریں گے, 70 مرتبہ بھی نماز جنازہ پڑھیں گے, تو بھی میں قبول نہیں کروں گا. کیوں؟ اس نے میرے محبوب کو ستایا ہے, اس نے آپ کو ستایا ہے, آپ اس کا خیال فرمائیے. سرکار نے کہا میں 70 پر ایک میں مرتبہ استغفار کروں گا. سرکار نماز پڑھی, اس کے بعد آیت کا نزول ہوا, لا تقم ولا تصلی علی احد منہم مات ولا تقم علی قبرہ. آپ آئندہ سے اس کی نماز زیادہ نہ پڑھیے, حکم ہوا. جب تک حکم نہیں آیا آپ نے منافق کی بھی نماز زیادہ پڑھی ہے, اس کا بھی احترام سکھایا ہے. ہمارا مذہب یہ ہے, یہ تو مسلمانوں کے آپس کے اختلاف ہے. میں یہ عرض کر رہا تھا, مسلمان آپسی اختلافات گھر تک پہنچ گئے, آپسی اختلاف خاندان تک پہنچ گئے, کوئی کسی سے رابطہ کرنا نہیں چاہتا, سلام نہیں کرنا چاہتا. کیا مسلمانی ہوئی, کیا ہماری حالت ہو گئی. اگر یہ بات ہے تو صحابہ کرام یہ ساری حدیثیں نکال دو. میں ایک حدیث بخاری مسلم سے ہٹ کر نہیں پیش کی,
یہ جتنے رحم کرنے کے صحابہ کے جو مشرکوں سے منافقوں سے جو سلوک تھی, یہودیوں سے جو سلوک تھا, یہ سارے صحابہ کرام نے کیا ہے, بڑی بڑی احادیث میں ہے. مگر آج ہمارے پاس اگر وہ جذبہ نہیں ہے تو پھر ہم بتائیں کہ ہم کس کے نقش قدم پر ہیں, ہم کیا صحابہ کرام میں نقش قدم پر ہیں؟ ہم تو کبھی کبھی نقش قدم کو چھوڑ دیا ہے. محترم بزرگ دوستو, ہم اپنے جان پر رحم کریں, یہ سنت رسول نہیں ہے. ہم اپنی زندگی کو سنت رسول کے مطابق کریں. جب تک ہماری زندگی سرکار کے سنتوں پر نہیں ہوگی, ہم آپس میں مسلمان ایک نہیں ہوں گے, یہ نفرت ختم نہیں ہوں گی, مسلمان کامیاب نہیں ہوں گے. مسئلے کو مسئلے کے حد تک رکھیے, ذات پر نہیں ہے, خاندان پر نہیں ہے. اسلام مذہب یہ نہیں سکھاتا, مذہب یہ ہرگز نہیں سکھاتا. مذہب جب جنگ جمل ہوا تو حضرت معاویہ حضرت علی دو طرف صحابہ تھے. اب یہ سنیے, جنگ صفین کا موقع آ گیا, ایک طرف حضرت علی مرتضیٰ ہے, دوسری طرف حضرت معاویہ ہے. روم کا بادشاہ, روم کا ایک کافر بادشاہ حضرت معاویہ کو خط لکھ کر بھیجا کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ تمہارے مقابل میں ایک تمہارا بھائی آ کر لڑ رہا ہے, میں کیا کچھ تمہاری مدد کروں؟ مسلمانوں میں آپس میں لڑائی آ گئی تو ایک غیر مداخل کر رہا ہے کہ میں مدد کروں. تو امیر معاویہ نے خط لکھ کر بھیجا, اگر تو حضرت علی پر ایک بھی تیر چلائے گا تو تیرے خلاف لڑنے والا, تیرے خلاف تیر چلانے والا سب سے پہلے میں رہوں گا, تیرے خلاف تیر چلانے والوں میں میں رہوں گا. یہ ہمارا آپسی مسئلہ ہے, شریعت کا ہے. ہم صرف مسئلے کی حد تک اختلاف رکھتے ہیں, نہ ان کے ذات سے مجھے کوئی دشمنی ہے, نہ میری ذات سے ان کو کوئی دشمنی ہے. یہ ہمارا مذہب ہے, صحابہ نے مذہب پیش کیا. آج ہمارے پاس وہ مذہب ختم ہو گیا, ہم نے دین کو کیا سمجھا ہے, آخرت کی فکر تو لوگوں میں ختم ہو گئی, بس اسی مسائل میں رہ گئے, 8 رکعت پڑھو, 20 رکعت پڑھو, 20 میں 8 رکعت. مسئلے کو حد تک رکھے, یہ نہیں کہ میں حجت نہیں کر رہا ہوں کہ میں اس مسئلے کا ہوں, میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں. مسئلہ کچھ بھی ہو, محبت برقرار ہونی چاہیے. مسئلہ کیسا بھی ہو, اختلاف کی حد ہو جائے, کافر بھی کہلائے, احترام ضروری ہے. انسانیت کا احترام ضروری ہے, انسانیت کا احترام مذہب سکھاتا ہے. ہمارا مذہب سب سے پہلے انسانیت کو حقوق دیتا ہے. جو بھی انسان ہو, کافر بھی ہو, پڑوس یہودی ہو, یہودی پڑوس بھی ہو, اس کے ساتھ بھی رواداری ہے. وہ بیمار ہوا تو اس کے پاس جا کر عیادت کرو, وہ مریض ہو گیا, وہ آفت میں آ گیا, اس کے لیے اٹھا کر کرو. کیوں نہ یوں یہ کرے, کوئی کیسا ہی ہو اس کا اچھا سلوک کرے, ہمارے اچھا سلوک کرنے کی وجہ سے اللہ اس کو توفیق دے دے. ایک بزرگ کا واقعہ ہے, راستے سے جا رہے تھے, ایک شرابی کیچڑ کے حوالے تھا, کیچڑ کے کنارے تھا, اس کے منہ سے پانی لگ کر جا رہا تھا کیچڑ کا. انہوں نے اٹھایا کہ بھائی ایک انسان ہے, انسان تو ایسی حالت میں ہونا نہیں چاہیے. اٹھایا, اس کا منہ صاف کر دیا. رات کا واقعہ تھا, ہو گیا. صبح فجر میں آئے تو فجر میں نماز پڑھ رہا ہے وہ شرابی, رات میں جس کا منہ صاف کیا تھا تو نماز پڑھ رہا ہے. اللہ سے پوچھا کہ مولا یہ کیا ہے, یہ کیا ہو گیا, یہ تو شرابی تھا. تو اللہ تعالیٰ نے انہیں حکم ہوا, ان پر الہام ہوا, یا انہوں نے خواب میں دیکھا کہ اے بندے, تو نے انسانیت کا احترام کر کے اس کا منہ صاف کر دیا, میں نے میرے بندے کا احترام کرتے ہوئے اس کے دل کو صاف کر دیا, وہ نماز کے لیے حاضر ہو. یہ ہم اگر آگے بڑھ کر اگر یوں کریں گے, وہ کیسا بھی ہو سامنے والا, 1000 دشمن ہو, اس کی ظلم کی انتہا ہو, اگر ہم اچھا سلوک کریں گے تو کیا اچھا ہوگا. ہم اچھا سلوک یہ سمجھیں گے کہ ہمارے سلوک سے اس کو کچھ فائدہ ہوگا, وہ کیسا بھی ہو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے سلوک سے اس کو فائدہ پہنچ جاتی ہے. بخاری شریف میں ایک حدیث ہے, صحیح بخاری میں ایک حدیث یاد آئی, ایک بنی اسرائیل کا واقعہ تھا, بنی اسرائیل کا ایک واقعہ تھا. ایک مالدار آدمی تھا, اس وقت کے نبی نے, اب دیکھیے ہماری اچھی نیت اگر ہے تو اس کے اثرات سامنے والے پر کیسا بھی ہو کیسے ہوتے ہیں وہ دیکھیے. بخاری شریف میں حدیث پاک ہے, اس وقت کا ایک بنی اسرائیل کا ایک آدمی تھا, اس نے اس وقت کے نبی سے خیرات کے بارے میں کچھ فضیلت سنی. خیرات کی فضیلت کیا ہے, برکتیں کیا ہے, اس نے سنی. تو پھر کیا کیا, خیرات کی فضیلت سنی تو اب دیکھا کہ بھائی خیرات کرنا کیسا. اس نبی نے کہا ایسا کرو کہ تمہاری خیرات مگر کرو تو سیدھے ہاتھ سے کرو, تو دائیں بائیں ہاتھ کو الٹے ہاتھ کو معلوم نہ ہو, کوئی آدمی نہ پہچانتا ہو, صرف تمہیں معلوم ہو. ٹھیک ہے, ایسا کیسا کرنا, اسے سوچا, رات میں گیا, اپنا مال لے کر رات میں گیا,
رات میں جا کر ایک آدمی کے حوالے کر دیا. صبح میں جب بازار گیا لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی ایک مالدار آدمی آیا کسی کو اپنا خیرات دے گیا. اتفاق سے وہ زانی تھا, اتفاق سے وہ زانیہ تھی, عورت بدکار تھی. بھائی مالدار تھا, دیتا تو کسی غریب کو دیتا مگر اس کے حوالے کیا. اس کی نیت تھی کہ میں ایسا صدقہ کروں کسی کو پتا نہ چلے, صرف میرے رب کو معلوم ہو مجھے معلوم ہو, اس کی نیت یہ تھی. مگر غلطی سے فاحشہ کے ہاتھ میں گئی. اب دوسری رات دیکھا کہ بھائی اب تو ذرا تحقیق کر کر دیکھنا چاہیے, دینا چاہیے. دوسری رات پھر حاضر ہوا, دوسری رات پھر آ کر دیکھا کسی ایک کے حوالے کر دیا. صبح میں لوگ بولنے لگے بھائی رات میں ایک مالدار آیا اپنا صدقہ ایک آدمی کو دیا, وہ چور تھا. دوسرے دن چور تھا, لوگ کہنے لگے صدقہ دیتا خیرات کرتا تو کسی غریب کو دیتا, یہ لا کر یہ چور کو دے دیا. اب اس نے سنا کہ بھائی کل زانیہ کو دیا, آج پھر چور کو دیا, اب کیا کیا جائے. اچھا پھر تیسرے دن پھر آزمایا, تیسرے دن اللہ سے دعا کر کے تحقیق کر کے جا کے دیا. معلوم کیا کہ بھائی یہ چور تو نہیں, یہ زانیہ تو نہیں. تحقیق کرنے کے بعد دے کر آ گیا. صبح جب ہوئی لوگ پھر باتیں کرنے لگے بھائی ایک آدمی رات میں اپنا صدقہ لے کر حاضر ہوا, ایک ایسے آدمی کو دیا وہ خود مالدار تھا, چور نہیں تھا زانی نہیں تھا مگر وہ خود مالدار تھا. اب لوگ دیکھنے لگے اب کیا کہوں, اب کیا کروں. اب مالدار تھا تو پہچانا نہیں گیا, باہر پھر رہا تھا, بڑی کار میں مرسیڈیز میں نہیں تھا وہ, باہر تھا, پہچانے کے کیسے. اب وہ اندر ہی اندر گھٹنے لگا کہ مولا میری تو نیت صحیح تھی, میں جو زکات لے کر گیا تھا میری نیت یہ تھی کہ میری زکات کو کوئی دیکھے نہیں, میری زکات میرے اس قلبی کیفیت کا تعلق صرف تیری ذات سے رہے, میری یہ نیت تھی. مگر ایسا ہو گیا رات میں جب وہ سوتا ہے تو ایک دو فرشتے آ کر گفتگو کرتے ہیں, یہ حافظ ابن حجر فتح الباری میں ذکر کرتے ہیں. رات کا جب وقت آیا تو دو فرشتے گفتگو کر رہے ہیں کہ اے فرشتے ایک آدمی اللہ کا بندہ, اس کا سارا واقعہ بیان کر رہے ہیں, اس کی نیت اچھی تھی مگر دیا کسی غیر کے ہاتھ میں, ایسا ہوا. تو دوسرا فرشتہ کہنے لگا ہاں اس نے تو اپنی زکات اپنا صدقہ کافر کو دیا, مشرک صارف کو دیا, چور کو دیا, زانیہ کو دیا, مالدار کو دیا, مگر اللہ تبارک و تعالی نے اس کے اچھی نیت سے, اس کی نیت جو اچھی تھی برا ہونے کے باوجود بھی اچھی نیت اسی تھی, اس کی برکت یہ ہوئی کل تک وہ عورت جو فاحشہ تھی پیسے کی وجہ سے بک رہی تھی, اس نے سوچا کہ اس کے دن میں اللہ نے ڈالا کہ ارے ایک اللہ والا ایک بندہ مجھے خیرات دے رہا ہے, تو اللہ کی نافرمانی کر رہی ہے, رات میں اٹھ کر اللہ کے بارگاہ میں آ کر خیرات دے رہا ہے, یہ بھی نہ پوچھا کہ تو کون ہے. اب چور تھا, اس نے دیکھا کہ بھائی میں چوری کر رہا تھا پیسوں کے لیے, اس نے پیسے دیا, اللہ نے دل میں بات ڈال دی کہ ایک بندے نے تجھے پیسے دے دیا, اب پیسے کی حاجت نہیں ہے, چنانچہ اس نے چوری چھوڑ دی. زانیہ نے بدکاری چھوڑ دی, چور نے چوری چھوڑ دی, تیسرا آدمی مالدار تھا, وہ تو اجاگر نہیں تھا, وہ بخیل تھا. اس کے دل میں خیال آ گیا میں مالدار رہ کر اللہ کے بارگاہ میں کچھ دیتا نہیں مگر ایک بندے نے مجھے سبق دیا ہے کہ ایسا اللہ کے بارگاہ میں خیرات کیا جاتا تھا, ایسا اللہ کے بارگاہ میں دیا جاتا ہے, انفاق کیا جاتا ہے, تو وہ بھی خیرات کرنے لگ گیا. اس کو کچھ ملا نہیں مگر اس کی ایک ایک خیرات کی بدلے سے اس کی نیت اللہ تعالیٰ نے دیکھی, تینوں کا مالا مال کر دیا. وہ کیسے ہیں نہیں دیکھیں گے, ہم اپنے اخلاق سے پیش آئیں گے. سامنے والے کو دیکھ کر بگڑنے والا مسلمان نہیں ہے, ماحول کیسا ہی بدل جائے, ماحول کیسا ہی تباہ و تاراج ہو جائے, مسلمان کا ماحول وہی ہے جو 1400-1400 سال پہلے تھا, مسلمان کی زندگی وہی ہے جو 1400 سال پہلے صحابہ کی تھی. مسلمان اپنے زندگی کو ماحول کے بدلنے سے نہیں آئے گا, ماحول کے بدلنے سے مسلمان نہیں بدلے گا. ماحول ہمارا ایمان تو 1400 سال پہلے والا ہے, ہماری نمازیں ہماری اذان بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جیسے ہی ہے, ہم ماحول سے بدلیں گے نہیں, ماحول سے بدل گئے ایسا ہوا ہم بھی اس کے مطابق ہیں. دنیا ایسی چل رہی ہے ہم بھی چلیں گے, اس کو مسلمان نہیں کہتے, دنیا ایسی ہی چل رہی ہے ہم چلیں گے نہیں, مسلمان دنیا کے مطابق نہیں چلے گا, مسلمان اپنے رب کا پابند ہے, مسلمان اللہ کے رسول کا پابند ہے. تو محترم بزرگ دوستو یہ جو ہمیں ملا دولت ملی ہے سرکار تو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ ہے. اس رات کے بارے میں بھی ہم نے سنا, اللہ کے رسول نے فرمایا تحرر لیلۃ القدر فی الوتر من العشر الاواخر من رمضان,
اس تاخرات آخر کے عشرے میں تاخرات میں شب قدر کو یاد کرو, تلاش کرو, ڈھونڈو کیا ہوگا. لیلۃ القدر خیر من الف شهر, اس کی اہمیت کیا ہوگی, اس کی برکت کیا ہوگی, 1000 مہینوں سے بھی زیادہ ہوگی. عبادت لے کر کیا کریں گے؟ عبادت کا مطلب یہ ہے کہ اپنی زندگی کو بدل دے. جو زندگی اس سے پہلے تھی اس کو بدلنے کا نام عبادت ہے. رات بھر اگر عبادت کریں گے پھر جا کر وہی گناہ کریں گے تو پھر عبادت کا مطلب ہی نہیں. اچھا نہائے پہنے, رات بھر اچھے کپڑے پہنے, عطر لگائے, پھر جا کر کہیں ہم غبار میں گرد میں کچن میں بیٹھیں گے, چھوٹا ایک چھیٹا بھی گرنا پسند نہیں کرتے. اب اللہ تبارک و تعالیٰ سے امید رکھیے کہ یہی جب قدر ہے. آج کی رات 1000 مہینوں سے افضل رات ہے, ہماری سب کی بخشش ہو گئی. سرکار دو عالم نے ارشاد فرمایا جو کوئی اس رات میں ایمان اور احتساب سے آتا ہے اس کے اگلے سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. کہ یومن ولدت امہ, ایسے اٹھتا ہے یہاں سے جیسے وہ اپنے ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے. سرکار دو عالم نے ارشاد فرمایا ہے اب ویسے گئے تو اچھے کپڑے پہن کر باہر نکلنے والا ایک چھیٹا بھی اپنے کپڑوں پر اچھلنے نہیں دیتا. تو آج اللہ نے ہمارے دل کو ویسا منور کر دیا ہے. اگر ہم آج توبہ کر کے اٹھیں گے, توبہ کی سخت ضرورت ہے, اس کے کسی کے پاس نہ جائیے. جب کبھی بھی مصیبت آئے اپنے مولا سے رجوع ہو جائیے. اللہ کے بارگاہ مولا یہ میرے گناہوں کا صلہ ہے, میرے گناہوں کو معاف کر دے. پھر دیکھیے کیسی بہار زندگی میں اللہ تعالیٰ لاتے ہیں. موسیٰ نوح علیہ السلام کو فرمایا قل تستغفروا ربکم انہ کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا ویمددکم باموال وبنین ویجعل لکم جنات ویجعل لکم انہارا. تمہیں تنگ دستی ہے, توبہ کرو, استغفار کثرت سے کرو. تمہارے پاس اولاد کمی ہے, استغفار کرو. بارش نہیں ہے, استغفار کرو. ہر ایک کے لیے ایک ہی دوا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا, تم استغفار کرو. اللہ نے ارشاد فرمایا نبی عبادی انی انا الغفور الرحیم, اے محبوب آپ بتلا دیجئے غفور الرحیم کی ذات تو میری ہے, میرے سوا غفور الرحیم کوئی ہو نہیں سکتا. میرے بندوں کو بتلا دیجئے کوئی چیز میرے بارگاہ سے لینا ہے تو میرے بارگاہ میں توبہ اور استغفار کے ساتھ حاضر ہو جائے, میں سب کے گناہوں کو بخش دیتا ہوں. تو محترم دوستو اپنی زندگیوں پر رحم کریں, کتنے دن زندہ رہیں گے. سنت رسول سے دین سے ہٹ کر ایک دن موت برحق ہے, وہاں جانے کے بعد یہ کوئی چیز کام نہیں آئے گی. جس کے لیے ہم نے دین کو چھوڑ دیا, جس کے لیے ہم نے سنت رسول کو چھوڑ دیا, دن دیکھا نہ رات دیکھا ہم نے جس کے لیے, وہ ہمارے پاس نہیں آئیں گے. ہمارا محسن اللہ ہے, ہمارا محسن اللہ کے رسول ہے, ہم پر ان دونوں کے احسان ہے, ہم ان دو کے پابند بن کر چلنا ہے. ہم اگر بیوی کے پابند بن کر چلیں گے, دنیا کے پابند بنیں گے, سوسائٹی کے پابند بنیں گے, ہمیں کوئی نہیں کریں گے. جب مر جائیں گے تو اٹھا کر قبر میں ڈالیں گے, اس کے سوائے کچھ نہیں کریں گے. ہمارا تعلق جو ہمارے مولا سے ہے, ہمارا رابطہ جو ہمارے محبوب دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے, ہمیں دنیا میں بھی وہ کام آئے گی, آخرت میں بھی ہمیں کام آئے گی. اگر یہ نہیں ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذات پر جو ایمان ہے وہ ہمارا نامکمل ہے. ہمیں چاہیے کہ توبہ کرتے اٹھے. میں آخر میں اللہ پاک کے بارگاہ میں دعا کرتا ہوں, اللہ جو کچھ بھی کہا گیا سنا گیا ہر دو کو عمل کی توفیق عطا فرما. تو نے اس رات میں جو کچھ رحمتیں برکتیں رکھی ہیں مولا, اس سے ہم تمام کو مالا مال فرما, ہمارے گناہوں کو معاف فرما, ہمیں ایمان کی دولت سے مالا مال فرما, احتساب کی دولت سے مالا مال فرما, عالم کے مسلمانوں کو سکون قلب عطا فرما, مسلمانوں کے جان مال عزت و آبرو کا تو محافظ بن جا, ہمیں ایمان عرفان ایقان کی دولتوں سے مالا مال فرما, ہمارے گھروں سے بے دینی کو دور فرما, دین کو قائم فرما, نمازوں کو قائم فرما, تیرے محبوب کی سنتوں کو قائم فرما, ہماری حفاظت فرما, رحم فرما, کرم فرما. واسطہ ہے تجھے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا, ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین, وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. Hey,